بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا كثيرًا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. وقال تعالى: ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. وقال تعالى: والعسر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله لا ينظر إلى صوركم ولا إلى أموالكم، ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: ما الدنيا في الآخرة إلا مثل ما يجعل أحدكم إصبعه في اليم فلينظر بما يرجع. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت، والعاجز من أتبع نفسه هواها وتمنى على الله. أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. میرے عزیز دوستو اور بھائیو، اللہ نے اس کائنات میں ہمیں اشرف المخلوقات انسان بنا کر تھوڑے سے عرصے کے لیے اس دنیا میں بھیجا ہے، اور ہماری زندگی کے نظام اور پرورش کو اللہ تعالیٰ تنہے تنہا اپنی قدرت سے چلا رہے ہیں، نہ کسی اور مخلوق کے حوالے کیا اور نہ انسان کے بس کی بات ہے کہ اپنی زندگی کے نظام کو چلا سکے، اللہ چلا رہے ہیں. اور زمین اور آسمان اور اس ساری کائنات کو اس انسان کے لیے مسخر کیا اور بہت تھوڑے عرصے کے لیے بھیجا. اللہ کا فضل ہے، اللہ کا کرم ہے، اللہ کا احسان ہے. بہت تھوڑی سی مدت محنت کے لیے دی، اور ہمیشہ ہمیشہ کی کامیابی دینے کے لیے آخرت کی زندگی بنائی. وہاں ایسی زندگی کہ موت نہیں، ایسی کامیابی کہ ناکامی کا شائبہ نہیں، ایسی جوانی کہ بڑھاپا نہیں، ایسی صحت کہ بیماری نہیں، ایسی خوشیاں کہ کبھی رنج اور غم نہیں ہے. اور سب سے بڑی نعمت اللہ نے اپنی رضا رکھی ہے. تو بہت تھوڑے عرصے کے لیے انسان کو بھیجا ہے اس کائنات کو. سخر لکم ما فی السماوات و ما فی الارض جميعا، یہ آسمان اور زمین اور جو کچھ اس میں، سب کچھ. جمیان کا لفظ، کوئی چیز اس کائنات میں ایسی نہیں ہے اے انسانوں جس کو تمہارے لیے مسخر نہ کیا ہو. کیوں؟ تم نے اللہ کے سامنے پیش ہونے کی تیاری کرنی ہے. اللہ کے سامنے تمہاری روح پاکیزہ، جسم کا رواں رواں پاکیزہ، پاکیزہ اعمال اور سرمایہ لے کر حاضر ہو.
اس لیے وہ خوش قسمت لوگ کہ میدان محشر کے بپا ہوتے ہی ان کا نور چہروں سے اور جسم سے نکلنے والا طاعت اور اللہ کے احکام اور قربانی اور مجاہدہ کا نور ایسا ہوگا کہ فرشتے اشش کر اٹھیں گے اور کہیں گے تم تو بالکل پاکیزہ بن کر آئے ہو، اس لیے اللہ کا مہمان خانہ پاکیزہ جنت ہمیشہ کے لیے اس میں داخل ہو جاؤ۔ اللہ ہمیں ان خوش قسمت انسانوں میں سے، کامیاب انسانوں میں سے بنا دے۔ اس کی تیاری، اور اللہ کتنے مہربان ہیں کہ تیاری کا موقع تھوڑا سا دیا، اور تیاری کا موقع بھی اللہ کی چاہتیں اور اللہ کے احکام کو پورا کرنا۔ آج انسان اپنے دل کی خواہش اور ضروریات کو پورا کرنے کے لیے انسانوں کا غلام بن کر چند پیسوں کے لیے اپنے آپ کو اس کے تابع کر دیتا ہے اور ٹھوکرے کھاتا ہے، اس کی ذلت کو سہتا ہے اور اس کو بڑائی سمجھتا ہے کہ میں بادشاہ کا آدمی ہوں، میں وزیر کا آدمی ہوں، میں فلاں زمیندار کا آدمی ہوں، میں فلاں طاقتور کا آدمی ہوں، فلاں صنعتکار کا آدمی ہوں۔ حالانکہ وہ بھی اسی طرح انسان مجبور ہے، گندگیوں کا مجموعہ ہے، اس کو فخر سمجھتا ہے۔ اور یہ اللہ کی طاعت پر آنا، اللہ کے احکام جو ہماری فطرت کے مطابق ہے، عین عزت ہیں ہمارے لیے، اللہ کے احکام اس کا تابع بنانا۔ اس لیے صحابہ کرام دنیا والوں سے کہتے تھے کہ دنیا تو ہماری نظروں میں جسے اللہ کے رسول نے بتایا مچھر کے پر کے برابر بھی نہیں، اس کی کوئی حیثیت نہیں، ہم تو تمہیں انسانوں کے مخلوقات کے سامنے جھکنے کی ذلت سے نکال کر اللہ کے سامنے جھکنے کی عزت کا تاج پہنانے آئے ہیں۔ اور دنیا کی تنگی ہے، روڈ تمہارے، محلات تمہارے، سونے چاندی کے ڈھیر تمہارے پاس، پیسوں کے ڈھیر تمہارے پاس، اور ہر چیز کے اسبابوں کے ڈھیر تمہارے پاس، لیکن پھر بھی دنیا تنگ ہے۔ یہ دنیا اللہ کی ہے، اور دل کے احساسات اور دل میں خوشیاں اور عافیتیں اللہ ہی عطا فرماتے ہیں۔ جس کے دل میں اللہ کی معرفت کا نور نہ ہو، اللہ کی یاد کا نور نہ ہو، اور جس کی زندگی میں اللہ کے حکم کو ماننا نہ ہو، اس نے گردن اللہ کے حکم سے نکالی ہوئی ہے۔ اللہ فرماتے ہیں ہم اس کی دنیا کی زندگی کو تمام اسباب کے ہوتے ہوئے تنگ کر دیں گے، تمام اسباب کے ہوتے ہوئے تنگ کر دیں گے۔ ایک قصہ لکھا ہے، ایک بادشاہ اپنے شاہی محل میں قلعوں کی دیواروں میں اندر محفوظ فوجیں پہرہ دے رہی ہیں، لیکن اس کو نیند نہیں آ رہی، کیونکہ اطمینان اللہ نے ان چیزوں میں نہیں رکھا۔ اطمینان اور سکون تو اللہ عطا فرماتے ہیں، اور اللہ اپنی ذات پر ایمان اور اللہ کو الہ مان کر یاد رکھنا، اور یاد رکھنے کا مطلب یہ ہے کہ اپنے آپ کو اس کے احکام کا پابند کرنا، چاہے دنیا کے اسباب نہ ہوں، اللہ اس کو اطمینان عطا فرماتے ہیں، حتیٰ کہ ایسا اطمینان میدان جنگ میں لاکھوں کی دشمن کی فوج کے سامنے اور تلواروں کے سائے میں اللہ ان کو اطمینان عطا فرما دیتے ہیں، کہ دل کا یقین وہ بنا ہوا ہے کہ محنت کر کے، کہ ساری کائنات جمع ہو کر جو کرنا چاہے نہیں کر سکتی، ہوگا وہ جو اللہ چاہیں گے۔ تو بادشاہ ہے، ان سارے نرم بستر، محل کی خوبصورتی، پہرے دار اور بادشاہی عہدہ، لیکن اللہ نے نیند اڑائی ہوئی۔ اب وہ نیند اس کو نہیں آ رہی، پریشان، اور رات سونے کی جو ہے وقت کا وقت بنایا ہے، اللہ نے انسان کی نیند کے لیے سورج کی روشنی کو بھی چھپا دیا اور سارے مخلوق کو سلا دیا۔ وجعلنا نومکم سباتا، نیند کو تمہاری راحت کی چیز بنایا۔ وجعلنا اللیل لباسا، اور رات کو ہم نے تمہارے لیے چادر بنایا۔
نیند جو اللہ نے گولیوں سے کھا کر اپنے آپ کو نشے میں، وہ نیند نہیں ہے، وہ تو اور زیادہ اعضاء کو معطل کر دینے والی اور ذہنی پریشانی کا سبب بنتی ہے۔ وجعلنا نومکم سباتا، نیند کو ہم نے آدمی تھکا تھکا آیا آئے اور اللہ کے فرائض کو پورا کر کے دعائیں کرتے ہوئے، چاہے وہ ٹوٹی پھوٹی چارپائی پر سو جائے اور اس کو نیند آ جائے، چند ساعتوں کی نیند اس کی ساری تھکاوٹوں کو دور کرتی ہے اور پھر یہ تر و تازہ ہو کر اللہ کی طاعت اور اپنی ذمہ داریوں میں لگتا ہے۔ اس لیے کہ الحمدللہ الذی احیانا بعد ما اماتنا، کہ موت اور نیند برابر ہے، کہ نیند میں آدمی کو کچھ پتہ نہیں لگتا۔ تو بہرحال بادشاہ سلامت کو نیند نہیں آ رہی، پریشان ہے، اور پریشانی کے عالم میں اس نے اپنے قلعے کی فصیل پر چکر لگانا شروع کیا، ٹہل رہا ہے پریشانی کی وجہ سے، ایمان نہیں ہے، اللہ کی ذات پر بھروسہ نہیں ہے، اللہ کا دین نہیں ہے۔ تو دیکھا سرے راہ ایک شخص کنارے پر سویا ہوا ہے، تو اس کو بڑی حیرانگی ہوئی کہ کہاں زمین پر اور سرے راہ سویا ہوا، کوئی بستر نہیں اور یہ مزے سے سویا ہوا ہے، اور میں اس درجے سے نکل کر سارے عہدوں کو پار کرتے ہوئے اور بادشاہت تک پہنچ گیا اور محل میں ہوں اور سارے اسباب موجود ہیں اور میں پریشان ہوں۔ یہ تو اللہ تعالیٰ جس کو چاہیں اطمینان دے، وہ اللہ والا تھا تو اس کو ذرا غصہ سا بھی آیا کہ ایک آدمی جس کے پاس دنیاوی اسباب کچھ نہیں، صفر ہے وہ، اور وہ اطمینان کی نیند راستے کے کنارے پر سویا ہوا، ہاں سر راہ سویا ہوا، اور میں بادشاہ اپنے محل میں سو نہیں سکتا، اس کو بلوایا کہ بھی بادشاہ سلامت بلا رہے ہیں، آ گئے، اللہ والے تھے وہ، سفر میں چلتے چلتے اللہ کی شان وہاں رات ہوئی سو گئے۔ کہنے کہ اللہ والا ایک بہت بڑے طبیب، شاہی طبیب، جس کے مطب میں، جی ہاں، بڑے بڑے جو ہے معجون اور کشتے اور خمیرہ گاؤ زبان اور دوائیے اور چمک دمک، شاہی طبیب تھا، اور یہ اللہ والا کہنے لگے کہ حکیم صاحب آپ کی روح کیسے نکلے گی؟ کہ کیوں؟ کہ آپ کی روح تو آپ کی ہر ہر اس مرتبان اور بوتل میں جس میں ہزاروں روپے کی دوائیاں ہیں اس میں اٹکی ہوئی ہیں، جتنے دنیا کے اسباب اور محبت ہوگی روح اس میں اٹکی ہوئی ہوگی، نکلنا نہیں چاہے گی۔ حکیم صاحب کو غصہ آیا کہ تم کا، ہمارا تو ایسا ہے کہ ہمارے پاس تو یہ دنیا کی کوئی چیز ہے ہی نہیں، بس نفل پڑھے لیٹے اللہ تعالیٰ کی طرف فرشتہ آیا اور روح آسانی سے نکل گئی۔ تو بہرحال بادشاہ کو غصہ آیا، اس کو بلوایا کہ کیوں میاں تمہاری رات کیسے گزری؟ تب یہ اللہ والا بادشاہ کو کیا کہتا ہے، بادشاہ سلامت کچھ رات تو آپ کی رات کی طرح گزری اور کچھ رات آپ کی رات سے افضل گزری۔ پتا تھا بادشاہ ہے، دنیا والا ہے، تو بادشاہ کو اور حیرانگی ہوئی اور غصہ بھی آیا کہ تم اس حیثیت کے آدمی کہتے ہو کچھ رات تمہاری طرح گزری اور کچھ رات تم سے افضل گزری، کیا مطلب؟ کہا اللہ والے نے کہ میں سویا اور آپ کو بھی نیند آئی ہوگی، آپ بھی سوئے ہوں گے، تو میں زمین پر سویا اور آپ شاہی مسحری اور شاہی محل میں سوئے، تو سوتے ہوئے آپ اور میں برابر ہیں، نہ مجھے اس سڑک پر سونے کا احساس ہے اور نہ آپ کو شاہی پلنگ پر سونے کا احساس، نیند دونوں کو برابر کر دیتی۔ بڑی معقول بات تھی، اور اللہ ہمیں سمجھ دے دے۔ اور کہ جس لمحے میری آنکھ کھلتی تھی تو میری زبان پر تو اللہ ہی کا نام تھا، میری زبان پر تو اللہ ہی کا نام تھا، اور لا محالہ آپ بادشاہ دنیا دار ہیں، آپ کو دنیا کی فکر ہوگی، تو یہ لمحات میرے رات کے تمہارے ان لمحات سے اچھے گزرے ہیں۔ تو مسلمان کی زندگی کا ہر لمحہ قیمتی ہے، چاہے جس حال میں ہو، کب؟ جب کہ دل میں اللہ کی معرفت کا نور ہو، ایمان ہو، اللہ کا عشق اور محبت ہو، اور جو ہے یہ جب اللہ کی معرفت ہے تو ہر آن اور ہر گھڑی اور ہر سانس جو اللہ کا حکم ہے اس میں اپنے آپ کو لگا دے تو یہ کامیاب ہے۔
تو اللہ نے تھوڑے سے عرصے کے لیے دنیا میں بھیجا اور سارے کائنات کو مسخر کیا. یہ اللہ کا احسان کہ التعب موقت, وہ عزت والی زندگی جس میں ہم اللہ کا پابند کر لیں, اور وہ عزت والی زندگی کہ جس میں اللہ کی معرفت کا نور اور اللہ کی محبت ہو اور ہم اللہ کے احکام کا پابند کر دیں. کہا تھکن اور اپنے آپ کو مقید کرنا تو بہت تھوڑا سا ہے, اور اس مقید کرنے میں ہی اللہ عزت دیں گے, اور دنیا میں اطمینان اور موت کا مبارک ہونا اور قبر میں راحت اور آرام اور میدان حشر کی عزت اور جنت کی نعمتیں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ہیں. التعب موقت, اللہ کے احکام کی پابندی وہ عزت نری عزت ہے, وہ تھوڑی دیر کی ہے, اور اجر ہے اور کامیابی ہے وہ ہمیشہ ہمیشہ کا ہے. اس لیے کامیاب لوگ کون ہیں؟ جو اپنے دلوں کے یقین کو درست کرتے ہیں, اپنے جسم سے صادر ہونے والے اعمال کو درست کر رکھتے ہیں, اور جو اگر اللہ نے نعمتیں دی ہیں, کوئی عہدہ دیا ہے, مال دیا ہے, کوئی جائیداد دی ہے, اس میں اللہ کے احکام کو پورا کرتے ہیں, یہ ہیں کامیاب انسان. من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حیاتا طیبہ. اللہ کا وعدہ ہے تم میں سے کوئی مرد ہو یا عورت ہو, بنیاد ایمان سے ہے, اللہ کو پہچانتے ہوئے اللہ کے احکام کو پورا کرے گا, اسے نیک اعمال کہتے ہیں. اللہ فرماتے ہیں دنیا میں بھی ہم ان کو پاکیزہ عافیت والی عزت والی زندگی, جو عزت والی زندگی اللہ عطا فرمائے وہ کیسی عافیت والی ہوگی, جیسے انبیاء کو دی تھی, جیسے صحابہ کرام کو دی تھی, کیسے عزت والے لوگ تھے, کیسے اطمینان والے لوگ تھے, کیسے دنیا کو کہتے تھے کہ ہم جیسے ہو جاؤ, ہم جیسی زندگی اختیار, پاکیزہ زندگی اختیار کر لو. تو فرمایا قل هل ننبئكم بالاخسرین اعمالا, آپ کہیے کیا نہ بتلاؤں میں تمہیں جو دنیا میں سب سے زیادہ گھاٹے میں ہیں, دنیا میں سب سے زیادہ نقصان والے ہیں. کون لوگ ہیں جو دنیا کی محنت کرتے ہیں, اللہ پر ایمان اور اعمال والے نہیں ہیں, اور کہتے ہیں کہ ہم تو بہت بڑے کارنامے انجام دے رہے ہیں, لیکن یہ ہے ان کی زندگی اور محنت کا اجر اور بدلہ صفر کے برابر بھی نہیں. الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا, کہ ان کی محنت بیکار گئی, اللہ فیصلہ کر رہے ہیں. وهم يحسبون انهم يحسنون صنعا, اور وہ کہہ رہے ہیں ہم تو بہت بڑے کارنامے, ہم نے فضاؤں کو بھی چیر لیا, ہم ستاروں تک پہنچ گئے, ستاروں کو ہم نے کمن ڈال لی, ہم نے تو دنیا کو اپنے تابع کر لیا. اللہ فرماتے ہیں ان کی دھوکے میں ہیں, اور ان کی ساری محنت عکارت ہے, ان کو موت کے وقت پتہ لگے گا کہ ہم کتنے بڑے ناکام اور اللہ کی دی ہوئی زندگی کا کتنا بڑا سرمایہ ہم نے ضائع کیا. موت کے وقت ناکامی ان کے سامنے آئے گی, قبر میں چیخوں پکاریں گے, سام مسلط کیے جائیں گے, اور ذلت کے ساتھ مجرم بن کر قیامت میں اٹھیں گے اور اللہ کے سامنے پیش ہوں گے, ان کی گردنیں جھکی ہوئی ہوں گی. تو دنیا میں اللہ نے اس مہمان خانے میں بہت تھوڑے عرصے کے لیے اور آخرت کی تیاری کے لیے بھیجا. انسان کو اللہ نے, فرشتے وہ نور سے پیدا ہوئے, اور فرشتے ان میں طاعت کا مادہ ہے. جب نور سے بنے ہوئے تو نہ ان کو پیاس لگتی ہے, نہ بھوک لگتی ہے, نہ وہ تھکتے ہیں. تو اس لیے کھانے پینے کے لیے وقت عبادت سے نکلے ایسا نہیں ہے, تھکاوٹ کی وجہ سے نیند کی ضرورت ہو ایسا نہیں ہے. لا يعصون الله ما امرهم ويفعلون ما يؤمرون, اللہ کی نافرمانی کا جذبہ اور مادہ ہی ان میں نہیں ہے, اور اللہ کے حکم میں لگے ہوئے ہیں. اتت السماء اتا, آسمان اپنے اوپر بوجھ کی وجہ سے ان سے ٹوٹنے والی چرچراہٹ کی آواز ہر وقت نکل رہی ہے, لیکن ٹوٹ نہیں سکتے, اللہ نے روکا ہوا ہے. یہ زمین جس پہ انسان بس رہا ہے, یہ تو کتنی 70% تو پانی ہے, وہاں انسان کا نام و نشان نہیں, اور کتنے صحرا ہیں جو خالی ہیں بالکل, اور کتنے جنگل ہیں جو خالی ہیں بالکل, وہاں تو درندے رہتے ہیں. اور جتنی زمین پر انسان رہتا ہے, کھیتی باڑی کرتا ہے, ان کی آبادیاں بہت تھوڑے حصے میں ہیں, اور ان آبادیوں میں انسانوں کی تعداد, کہ جی 7 ارب انسان ہو گئے, کوئی بات نہیں,
اللہ نے اس زمین کو جو انسان پیدا کرنے ہیں ان کے لیے بھی اور جو مردہ ہو کر زمین میں دفن ہوں گے سب کے لیے کافی بنایا ہے. ان کو اور سیاروں کو اور جو ہے ستاروں کو ڈھونڈنے کی ضرورت نہیں کہ وہاں ہم بسیں گے, وہ جو ہے وہ دوسری دنیا میں رہنے والے ہیں. اللہ فرماتے ہیں یہ زمین ہم نے انسانوں کے لیے بنائی, کافی بنایا, احیاء و امواتا, تمہارے زندوں کے لیے بھی اور تمہارے مردوں کے لیے بھی. اتنی دنیا خالی ہے اور یہ زمین پہلے آسمان کے مقابلے میں کیسے ہے, چاروں طرف سے گول دائرے میں آسمان ہے, یہ خلا کتنے 500 سال کی مسافت والے, تو یہ تھوڑی سی یہ زمین اور تھوڑی سی 5 عرب میں سے 7 عرب میں سے 2 عرب مسلمان ہیں اور 2 عرب مسلمانوں میں سے کتنے طاعت والے ہیں, کیا ہماری عبادات کا حال ہے. 7 آسمان بھرے ہوئے فرشتوں سے, 7 آسمان بھرے ہوئے, ایک بالش کے برابر بھی جگہ خالی نہیں, اور 7 آسمانوں کے فرشتے اللہ کی عبادت میں لگے ہوئے. کتنی عبادت ہو رہی ہے اس کی کہ 7 آسمانوں میں سے کسی آسمان میں بالش کے برابر اور ایک روایت کے مطابق 4 انگلیوں کے برابر جگہ ایسی نہیں ہے کہ فرشتہ وہاں موجود نہ ہو. کوئی فرشتہ قیام میں ہے اور جب سے پیدا کیا جب اس کی روح نکلے گی قیام میں رہے گا, کسی کو اللہ نے رکوع کی عبادت دی کہ وہ رکوع میں ہے کہ جھک جاؤ اللہ کے سامنے, آدھا جھک جاؤ اور رکوع میں تسبیح کر رہے ہیں, کسی کوئی سجدے میں ہے, کوئی قعدے میں ہے, اور جب تک قیامت آئے گی وہ اسی میں رہیں گے, ہر ایک اپنی عبادت میں مشغول ہے. اے انسان, اللہ نے تمہیں کیا عظمت عطا فرمائی ہے, تمہاری 2 رکعت نفل نماز میں اللہ نے سارے فرشتوں کی عبادت کو جمع کر لی ہے. 2 رکعت فرض تو فرض ہیں, نفل میں جمع کر لیا. قیام کرتے ہو جیسے فرشتے کھڑے ہوئے, رکوع میں جاتے ہو جیسے فرشتے رکوع میں ہیں, تمہیں سجدہ کیسے اللہ نے حکم عطا فرمایا, سجدہ اللہ کے, کہتے ہیں جب انسان سجدہ کرتا ہے اللہ کے قدموں میں سجدہ کرتا ہے, سب سے زیادہ قریب انسان اللہ کے سجدے کی حالت میں ہوتا ہے. اتحیات میں بیٹھتے ہو تم, 10 منٹ میں فرشتوں کی ساری عبادات کو پورا کر لیتے ہو, کیا اللہ نے انعام اور اعزاز دیا ہے. اور یہ فرشتے, جب انسان دین نکل جائے گا, جیسے جسم سے روح نکل جائے, اب یہ جسم مردہ ہے, اب یہ آنکھیں نہیں رہیں گی, یہ کھال کھال نہیں رہے گی, یہ گوشت گوشت نہیں رہے گا, یہ ہڈیاں نہیں رہیں گی, یہ کھال یہ جسم پھول جائے گا, ایسا خطرناک منظر اور بدبو اس سے ہوگی کہ لوگ برداشت نہ کر سکے, پھٹ جائے گا, کیڑے پڑ جائیں گے, مٹی بن جائے گا, حتیٰ کہ ہڈیاں بھی اس کی جو ہے وہ گھل جائیں گے اور مٹی بن جائیں گے. یہ انسان تو ایسا, تو بہرحال جب اس سے روح نکل جائے تو اس جسم کی کوئی قیمت نہیں, تو اس کائنات سے اللہ کا نام نکل جائے اللہ اس کائنات کو فنا کر دیں گے. انسانوں سے, کیونکہ انسانوں کے لیے بنایا اور انسانوں کو عبادت کے لیے بنایا. جو درخت پھل دینا چھوڑ دے پھر پتے اور سائے بھی ختم ہو جائے تو اس کو کاٹ کر ایندھن بنایا جاتا ہے, آگ میں جلایا جاتا ہے. جو گھر سے کوڑا کرکٹ کام کا نہ ہو اس کو آگ میں جلا دیا جاتا ہے. جو گائے بھینس بکری دودھ دینا اور نسل کا چلنا بند کر دے اس کو چھری سے ذبح کر دیا جاتا ہے. تو اسی طرح یہ انسان, جب اللہ اس کے دل میں ایمان اور اس کی زندگی میں اللہ کے احکام نہ ہوں تو اللہ ہماری حفاظت فرمائے. پھر فرماتے ہیں وقودہ الناس والحجارہ, جہنم کی آگ کا ایندھن یہ انسان ہوں گے اور یہ پتھر ہوں گے. تو بہرحال جب اللہ کا نام نکل گیا پھر کوئی ضرورت نہیں, ایک اللہ کہنے والا بھی ہے تو اللہ دنیا کے سارے ان انسانوں کے لیے زمین بھی ٹھہری رہے گی, چشمے اور دریا بھی بہتے رہیں گے, آسمانوں سے پانی برستا رہے گا, زمینوں کے غلے نکلتے رہیں گے, دن رات کا نظام چلتا رہے گا, دن رات کا نظام چلتا رہے گا. اس انسان کے اللہ کہنے کی وجہ سے جس دن آخری انسان اللہ کہنے والا بھی ختم ہو گیا, سارے نظاموں کو ختم کر دیں گے.
بادشاہتیں ہوں گی، وزارتیں ہوں گی، زراعت قائم ہوگی، تجارتیں چل رہی ہوں گی، صنعتیں، بلکہ وہ وقت کہ انسان اپنی نیندوں سے اٹھ کر اور اپنے اپنے کاموں میں لگ گئے، دکاندار نے دکان کھول لی، سودا سجا لیا اور ترازو قائم کر دیا کہ اب گاہک آنے شروع ہوں گے، زمیندار نے اپنے زمین میں اپنے کھیتوں کو جو بیلوں کو ہل اس پہ لاد دیا ہوگا اور وہ جوتنا شروع کرے گا اور رہٹ چلانے والا رہٹ چلانا شروع کرے گا، بادشاہ اپنے تخت پر براجمان ہوگا اور یہ افیسر اپنے عہدوں پر ہوں گے، قاضی اپنی عدالت میں ہوگا، لیکن کائنات کی روح اللہ کا نام نکل گیا، اللہ اسرافیل سے فرمائیں گے اے اسرافیل سور پھونکو اور ایسا پھونکو کہ یہ آسمان ٹوٹ جائیں، سمندروں میں آگ لگ جائے اور یہ پہاڑ اپنی جگہ سے ہٹ کر روئی کے گالوں کی طرح بکھر جائیں اور سمندروں میں آگ لگ جائے، مجھے اب اس کی کوئی ضرورت نہیں۔ تو یہ انسان کے تو اس انسان کے اپنے مقصد سے ہٹ جانے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ اس کو ختم کر دیں گے اور پھر دوبارہ اس انسان کو زندہ کیا جائے گا، میدان محشر قائم ہوگا۔ تو کہتے ہیں جب انسان ختم ہو گئے اور پھر میدان محشر قائم ہوگا، انسان کی زندگی کے حساب کے لیے زمین کو دوبارہ بنایا جائے گا، آخرت کی زندگی شروع ہو گئی، آخرت کی ہمیشہ کی زندگی، کہ الناس و نیامن، لوگ دنیا میں تو دھوکے میں نشے میں پڑے ہوئے نیند میں ہیں، اگر دنیا ہی سامنے ہے، اذا مات انتبہ، جب کہ مر گیا ختم ہو گیا، ختم نہیں ہو گیا، جب موت آ گئی اور آخرت کا منظر سامنے آ گیا تو پھر یہ جو ہے بیدار ہوں گے اور ان کی حقیقی آنکھیں کھولیں گی، ان کی حقیقی آنکھیں کھولیں گی۔ تو بھائی فرشتے جب اللہ کو دیکھیں گے، جو اتنی عبادت کرنے والے ہیں، وہ اللہ کا دیدار کرتے ہی کہیں گے اے رب، جیسے آپ کو پہچاننا چاہیے تھا ہم آپ کو پہچان نہ سکے، اور جیسے عبادت کرنی چاہیے تھی آپ کی عبادت نہ کر سکے۔ تو فرشتوں کا ایمان ایک سطح پر، وہ ایک اطاعت میں، پھر اللہ نے کائنات کو انسان کے لیے مسخر کیا، آسمان بھی ہے، سورج چاند ستارے کہکشائی بھی ہیں، فضاؤں کے یہ بادل بھی ہیں، یہ زمین اور اس کے پہاڑ بھی ہیں، اس کے سمندر اور دریا بھی ہیں، یہ لہلہاتے کھیت بھی ہیں، لیکن ایک جاندار اور ہیں جانور، چاہے وہ سمندروں کے جانور ہوں اور چاہے وہ فضاؤں کے پرندے ہوں یا جنگل کے درندے ہوں یا پالتو جانور ہوں، وہ جاندار ہیں اور ان کا سلسلہ چل رہا ہے۔ تو ایک فرشتے ہیں نور سے بنے ہوئے اللہ کی عبادت میں مشغول، ایک جانور ہے کہ اللہ کا کوئی حکم نہیں، اللہ نے زینت کے لیے حکمت کے لیے ان کو پالا ہے، اور اے انسان تمہاری خدمت کے لیے، گدا ہے تو تمہاری خدمت میں، گھوڑا ہے تو تمہاری خدمت کر رہا ہے، اونٹ ہے تو تمہاری خدمت کر رہا ہے، سواری بھی کرتے ہو، بوجھ بھی لادتے ہو، پھر نسلیں بھی چلتی ہیں، اور دودھ والے جانور ہیں تو وہ تمہارے لیے، اگر اس کا گوشت بنتا ہے تم اپنے کھانے کو مددگار کرتے ہو، وہ تمہارے لیے، اللہ نے ان کو پالنا ہے، لیکن شریع کوئی حکم ان کو نہیں دیا، اور وہ مٹی ہو جائیں گے۔ لیکن اللہ عادل بھی ہے، عادل قائم کرنا، اگر جانوروں نے بھی ظلم کیا ہوگا تو انسانوں کے ساتھ اس ظالم اور مظلوم جانور کو دوبارہ زندہ کیا جائے گا اور اللہ اس ظلم کا بدلہ دلوائیں گے۔ حدیث پاک میں صاف آتا ہے، دنیا میں دو بکری ہیں، ایک بکری سینگ والی طاقتور، ایک بکری بے سینگ اور کمزور، اور طاقتور بکری اور بکرے نے بے سینگ بکری کو مارا ہوگا، اللہ دونوں کو زندہ کر دیں گے، اور وہاں معاملہ الٹ ہوگا کہ سینگ والی بے سینگ بنا کر زندہ کی جائے گی، اور جہاں بے سینگ والی اس کو سینگ اللہ دے دیں گے اور فرمائیں گے اپنا بدلہ لے لو، اور جو ہی بدلہ لیا وہ مٹی ہو جائیں گے۔ جب وہ مٹی بنیں گے تو نافرمان انسان جو اللہ کی ناراضگی اور جہنم دہکتے ہوئے دیکھ رہا ہے، وہ تمنا کرے گا یا لیتنی کنت ترابا، کاش میں بھی ان کی طرح مٹی ہو جاتا ہوں۔ تو یہ جانور ہیں اللہ نے، اچھا جانوروں میں بھی بچے پیدا کرنا، گھر کا بنانا، اپنے بچوں کو پالنا اور اپنی صفائی کرنا، یہ ساری صفات رکھی ہیں،
अगर यही इंसान का मकसद है तो ये जानवर होने की तरफ जा रहा है, ये अपने दर्जे से गिर रहा है। इंसानियत बहुत बड़ी जिम्मेदारी है और इंसानियत बहुत बड़ा एहसास है। वलकद करमना बनी आदम, बनी आदम को हमने बड़ी इज्जत और शराफत बख्शी। लकद खलकनल इंसान फी अहसन तकवीम, इंसान को हमने बहुत सबसे ज़्यादा खूबसूरत शक्ल में पैदा किया है और इसके लिए सारी कायनात को मुसख़्खर किया। इंसानियत बहुत बड़ा एहसास और अल्लाह का इनाम है। और ये जानवर को अल्लाह ने पैदा किया इंसान की, कि बाद ऐसे हैं जिनको तुम जीनत के लिए पालते हो, बाद ऐसे हैं कि जिन पर तुम सवारी करते हो और अपने बोझों को एक जगह से दूसरी जगह ले जाते हो, और बाद ऐसे हैं जिनका तुम गोश्त खाते हो, और बाद ऐसे हैं जिनका तुम दूध इस्तेमाल करते हो, और फिर उस दूध से कितनी नेमतें तुम्हारे लिए बनती हैं। तो जानवरों में भी ये सिफात है, लेकिन इंसान को न महज ये नूर से बना कि ये फरिश्तों जैसा हो, और न महज ये जानवर है, जानदार है तो जानवरों की तरह है कि खाना पीना ही मकसद हो, बल्कि अल्लाह ने इसको इंसान बनाकर इसके दिल में ईमान और इसके लिए दीन उतारा है। अगर इंसान नफ्स की ख्वाहिशात और ज़रूरियात को पूरा करना अपनी ज़िंदगी का मकसद बना ले तो ये इंसान इंसानियत से गिरता है और जानवरों की फहरिस्त में दाखिल हो जाता है। जैसे जानवरों की कोई हैसियत नहीं, फिर ये इंसान अपने आप को बेहसियत कर देता है। तब वो इंसान जिसके दिल में अल्लाह की पहचान भी ना हो, और अल्लाह की पहचान ना होने की वजह से वो अपनी ज़िंदगी की सलाहियतों को ख्वाहिशात के पूरा करने के लिए लगा रहा है, वो जानवरों की तरह है, बल्कि जानवरों से भी ज्यादा बदतर है। कि जानवर तो मट्टी होकर खत्म हो जाएंगे और ये हमेशा हमेशा के अजाब को भुगतेगा। इसलिए इंसान को किस लिए पैदा किया? अपनी इबादत के लिए। इसके दिल में अल्लाह की ज़ात का ईमान, अल्लाह की ज़ात पर यकीन और अल्लाह की मारिफत का नूर और अल्लाह से इश्क, ये दिल सबसे अहम जगह है। ये दिल जो फरमाया कि यानी ये अल्लाह का, अल्लाह की मारफत का नूर इस दिल में आता है। अगर दिल ठीक हो गया तो सारा जिस्म ठीक हो गया, अगर दिल बिगड़ गया तो सारा जिस्म बिगड़ गया। और दिल के ठीक होने का मतलब क्या है? कि अल्लाह का यकीन, इसमें अल्लाह की मारफत का नूर आ जाए। और यही बुनियाद है। वल्लज़ीना आमनु अशद्दु हुब्बन लिल्लाह, ईमान वाले वो तो अल्लाह से सबसे ज़्यादा मोहब्बत करते हैं। आठ चीज़ें अल्लाह ने कुरान में गिनवाई हैं। कुल इनकाना आबाउकुम व अबनाउकुम व आशीरतुकुम, कि तुम्हारे बाप दादा औलाद बीवियाँ ख़ानदान और तुम्हारे माल और तुम्हारी तिजारत और ये जिस घरों में तुम रहते हो, ये अल्लाह और अल्लाह के रसूल की मोहब्बत से ज़्यादा इनकी मोहब्बत है, तो फिर इंतज़ार करो अल्लाह के अमर का। इसलिए ईमान ऐसा बनाना कि इन अल्लाह की मोहब्बत, अल्लाह की मोहब्बत और अल्लाह के अहकाम की मोहब्बत इन सारी चीज़ों पर गालिब आ जाए। तो जब इंसान इंसानियत की तरफ और ईमान और आमाल और जो असल सरमा उसकी तरफ बढ़ता है, फिर अल्लाह फरिश्तों से भी इसको ऊँचा बना देते हैं और फरिश्ते भी उसकी खिदमत में लग जाते हैं। तो भाई एक ख्वाहिशात वाली ज़िंदगी है जो अल्लाह को पसंद नहीं है। ख्वाहिशात वाली ज़िंदगी, जानवर अपनी ख्वाहिश पूरी करता है, नर मादा का मिलना, बच्चों का पैदा होना, घर का बनाना, उनको पालना और अपने यानी इख्तदार और चौधराहट। जैसे एक शेर जंगल में तो दूसरे शेर को बर्दाश्त नहीं कर सकता, घरों में मुर्गियां और मुर्गे, एक दो मुर्गे हो जाएं तो दूसरे मुर्गे को बर्दाश्त नहीं करता। ये इंसान में सिफात आ जाएं तो ये जानवरों वाली ज़िंदगी है और अल्लाह को बहुत नापसंद है। अल्लाह ताला तो ये इंसान को खलीफा बनाया। अल्लाह अपनी सखावत की, दूसरों को खिलाने की और दूसरों की हाजतें पूरे करने की ये सिफात इंसानों में देखना चाहते हैं। अल्लाह सबको खिलाते हैं और ख़ुद खाने के मोहताजी नहीं है, खाते नहीं। अल्लाह सबको देते हैं और ख़ुद जो है अल्लाह ताला किसी के मोहताज नहीं है, मांगते नहीं। सबकी हिफाजत करते, अपनी हिफाजत में किसी के मोहताज नहीं। ये सिफात इंसानों में आ जाए, और वो कब आएंगी? जब दिल का यकीन अल्लाह की ज़ात पर हो, ईमान हो और अल्लाह के अहकाम हैं ही इस ऐसे कि दूसरों के लिए अपनी ज़िंदगियों को कुर्बान करो।
دوسروں کے لیے اپنی زندگی کو اپنے آپ پر بقدر ضرورت اور باقی انسانوں پر جو ہے سارا کچھ ان کے لیے خرچ کرو، حتیٰ کہ اس امت پر مال کا 40واں حصہ بطور زکوٰۃ کو دینا، مالدار جن کے مال کی نصاب تک پہنچ جائے، یہ اللہ نے فرض کیا ہے، یہ تو فرض ہے۔ صحابہ کرام تو قربانی میں اتنا آگے پہنچے کہ ان کا تو یعنی کم سے کم تہائی وقت اور تہائی مال اللہ کے دین کے لیے لگتا تھا، اور یا اس سے اوپر آدھا مال آدھا وقت لگتا تھا، اور بعض صحابہ ایسے کہ ان کا پورا وقت اور پورا مال جیسے حضرت ابوبکر صدیق وہ سارا اللہ کے دین کے لیے لگتا تھا۔ تو حضرات انبیاء کرام کو اللہ نے یہ محنت دی، دعوت والی محنت دے کر بھیجا کہ جس دعوت سے لا الہ الا اللہ کی دعوت، اللہ کی معرفت، اللہ کی ذات پر ایمان اور یقین دل میں آ جائے، اور پھر اللہ کا دین جہاں اللہ اتارتے تھے وحی کے ذریعے، اور پھر انبیاء کرام اپنی ان امتوں کو اور ایمان والے انسانوں کو اللہ کے احکام سکھاتے تھے، اور وہ اللہ کے احکام پر چلتے، اور وہ حق کے وجود موجود ہونے پر، وجود میں آنے پر اللہ تعالیٰ باطل کو مٹا دیتے تھے۔ اور جسے اللہ نے فرمایا کہ تم میں سے جو ایمان والے ہیں، وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات، ایمان والے ہیں اور اعمال والے ہیں، اللہ کا وعدہ ہے لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ، سارے انسانوں سے بادشاہتیں، چودراہٹیں، منصب چھین کر اللہ تمہیں اپنی خلافت عطا فرمائیں گے۔ کیوں؟ اس لیے کہ تم میں وہ صفات جو اللہ کی وہ آ گئی، دوسروں کو کھلانا، دوسروں کی ہمدردی اور دوسروں کی مدد کرنا، اور دوسروں کے لیے اپنے آپ کو قربان کرنا۔ ایک انسان وہ ہے جو اپنی ساری حاجتوں کو قربان کرتا ہے دوسروں کی زندگی بنانے کے لیے، یہ اللہ کو پسند ہے۔ ایک وہ ہے کہ جو اپنی خواہشات پوری کرتا ہے اور اس کے لیے مال جمع کرتا ہے، خرچ نہیں کرتا، اور اس سے برا وہ ہے کہ جو دوسروں کا مال لے کر اور دوسروں کی زندگی بگاڑ کر اپنی زندگی کو بڑا بناتا ہے۔ اس لیے کہتے ہیں عادل بادشاہ اور عہدوں والے، جو عدل کے ساتھ کام کرنے والے ہیں، ان کو تو اللہ اپنے عرش کے سائے میں جگہ عطا فرمائیں گے، ورنہ یہ عہدوں اور ذمہ داریوں والے اگر یہ عادل نہ ہوئے تو سب سے زیادہ عذاب میں، میدان محشر میں ایسے ہی لوگ ہوں گے، ان کے ہاتھ بندھے ہوئے ہوں گے، ہاتھ بند کر بندھے ہوئے یہ قبروں سے اٹھیں گے ہاتھ بندھے ہوئے۔ یہ کیوں؟ کہ ان کو دنیا کی سیٹ دی گئی تھی، دنیا کی ذمہ داری دی گئی تھی، ان کو دنیا کے عہدے دیے گئے تھے، یہ ہاتھ بندھے ہوئے اللہ کے سامنے پیش ہوں گے۔ اب ان سے سوال ہوگا، اگر انہوں نے اپنی ان ذمہ داریوں پہ اللہ کے احکام کو پورا کیا ہوگا، اللہ کے مخلوق کو فائدہ پہنچایا ہوگا، تو ہاتھ کھلیں گے، عرش کے سائے کے نیچے جو ہے وہ ان کو کھڑا کیا جائے گا اور ان کو جنت میں داخل کیا جائے گا، اور اگر خدا نہ خواستہ یہ ان نے جو ان کی ذمہ داریاں تھیں اور عوام کے حقوق تھے ان کو غصب کیا ہوگا، ان پر ظلم کیا ہوگا، اپنی زندگی کو بنانے کے لیے ان کے پیٹ کاٹے ہوں گے، تو بندھے ہوئے حالت میں جہنم میں ان کو ڈال دیا جائے گا۔ یہ کوئی مذاق نہیں ہے کہ جی ہمیں جو ہے اتنا بڑا عہدہ مل گیا، ہمیں ذمہ داری مل گئی، ہمیں وزارت مل گئی، ہمیں بادشاہت مل گئی، اللہ پوچھیں گے یہ بادشاہت تو میں نے اس لیے دی تھی، یہ ذمہ داری تو میں نے اس لیے دی تھی کہ میرے بندوں تک جو حقوق ہیں وہ پہنچاؤ، اور تم نے نیرا ظلم کیا۔ یعنی قبروں سے ہاتھ بندھے ہوئے ان کو اٹھایا جائے گا اور اللہ ناراضگی سے دیکھیں گے۔ اس لیے فرمایا سب سے زیادہ ذلت اور عذاب میں یہ عہدوں والے ہوں گے جنہوں نے ظلم کیا ہوگا۔ اور اگر وہ سات آدمی جن کو اللہ تعالیٰ اپنے عرش کے سائے کے نیچے جگہ دیں گے، اس میں سے وہ بادشاہ بھی ہوگا جس نے بادشاہت کے ملتے ہوئے اپنے اوپر جھیلا ہوگا، اپنا سب کچھ قربان کیا ہوگا اور عوام کو فائدہ پہنچایا ہوگا۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سب سے بڑے سردار تو اللہ کے رسول ہیں، یہ رسالت کتنی بڑی ذمہ داری ہے، اور سب سے زیادہ فقر و فاقے میں اللہ کے رسول۔ ہر آدمی اپنے ایک گھر کے بیوی بچے ان کی قربانی جو ہے وہ پیش کرتا ہے، اللہ کے رسول نے اپنے 9 گھروں کی قربانیاں پیش کی،
امہات المومنین نو ایک وقت میں حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا ان کا پہلے انتقال ہوا، ایک حضرت ماریہ قبطیہ وہ باندھی تھیں جس کے بطن سے حضرت ابراہیم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے صاحبزادے پیدا ہوئے، باقی نو بیویاں تھیں اور مسجد نبوی کے چاروں طرف چھوٹے چھوٹے ان کے حجرے تھے، اور یہ سب قربانی کیونکہ اللہ کے رسول دین کی محنت میں لگے ہوئے، جو کوئی سائل آتا تھا حاجت مند آتا تھا سب سے پہلے اللہ کے رسول، اپنے پاس کچھ ہوتا فوراً اس کو دیتے، اپنے پاس نہ ہوتا گھر میں پیغام بھجواتے، ایک گھر میں نہیں تو دوسرے نو گھروں سے بعض دفعہ پیغام لے کر جانے والا چلتا تھا کہ گھر میں کچھ ہے تو نو گھروں سے جواب آتا، اے اللہ کے رسول کوئی ایسی چیز نہیں جس کو کوئی جاندار چیز کھا سکے، یعنی فقر و فاقہ ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے نو گھروں کی قربانی دی۔ تو انبیاء کرام کی زندگی اور بنیاد کہ اپنا سب کچھ قربان، اپنی زندگی لگاتے ہیں، نبیوں کی زندگی کا ایک ایک لمحہ کتنا قیمتی ہے، رسالت اور نبوت اور دعوت والے کام کی ذمہ داری ملتے ہی انبیاء کرام اس وقت کو لگاتے ہیں اور اپنی قوم کو بلاتے ہیں، اور کتنی ہمدردی، یا قوم انی لکم ناصح امین، اے میری قوم، کیسی اپنائیت ظاہر کرتے ہیں، جسے اللہ فرماتے یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ، یہ کون ہیں جو نافرمان ہیں، گناہوں کے انبار ہیں، اللہ کو ناراض کرنے والے اعمال، لیکن اللہ ایسے مہربان ہیں، اے میرے وہ بندو جنہوں نے اپنے اوپر زیادتی کی ہے، ظلم کیا ہے میری نافرمانی کے کر کے، ان کو کہہ رہے ہیں اے میرے بندو، اور کیا فرماتے ہیں، لا تقنطوا من رحمت اللہ، اللہ کی رحمت سے نا امید مت ہو، اللہ کی رحمت سے نا امید مت ہو، اپنے ان گناہوں سے توبہ کر لو، اللہ سے معافی مانگ لو، اللہ اس توبہ کرنے پر اور اس ندامت اور رونے پر تمہارے سارے گناہوں کو معاف کر دے گا۔ اسی پر تو وحشی جو غزوہ احد میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا کو جس نے شہید کیا، غزوہ احد مسلمانوں پر کیا حال آیا، حضور زخمی بھی ہوئے، حضور کے صحابہ کے 70 لاشیں تڑپ رہے ہیں، اور سب سے بڑے سید الشہداء آپ کے سگے چچا اور بڑے محبوب ہم عمر بھی تھے، اور جو ہے رضائی بھائی بھی تھے، اور آپ کے دوست بھی تھے، اور وہ بڑے بہادر بھی تھے، وہ شہید ہوئے، اور شہید بھی ایسے ہوئے کہ ان کا پیٹ چاک کیا گیا، کلیجہ چبایا گیا، اور ناک اور ہونٹ کاٹ دیے گئے، وہ شہید، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اس پر بہت غم ہوا۔ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ مدینے کے جتنے انصار شہید ہوئے، اس وقت مرنے پر پہلے سے چلا آ رہا تھا کہ رونا اور بیان کرنا یہ ممانعت نہیں آئی تھی، تو اس لیے مدینے کی عورتیں کہ وہ 70 لاشیں وہ رو رہی تھیں، فرمایا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ میرے چچا پر کوئی رونے والا نہیں، مدینے کی عورتوں کو پتہ لگا یا رسول اللہ آپ کا چچا اس پر ہم روئیں گے، لیکن اللہ نے پھر ممانعت کہ شہداء پر مت رو۔ تو ان کا جو قاتل وحشی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، کہ یہ وحشی اس نے اتنا زیادہ اللہ کے رسول کو تکلیف پہنچائی، یہ جہنم میں جانے والا نہ ہو، آپ پیغام بھیجتے ہیں کہ اے وحشی مسلمان ہو جاؤ، وہ شرطیں لگاتا ہے، اللہ کی طرف سے آیتیں اترتی ہیں، پھر جو ہے وہ دوبارہ شرطیں لگاتا ہے، دوسری آیت اترتی ہے، آخر میں یہ یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا، اے میرے وہ بندو جنہوں نے اپنی جانوں پر ظلم کیا، تم اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو، اللہ تمہارے گناہوں کو بخش دیں گے۔ اس پر وحشی نے کہا ہاں یہ ہے اللہ کی طرف سے وعدہ، اور حضور کی خدمت میں آئے اور اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ، کلمہ پڑھا اور صحابی بن گئے۔ کیا مہربان ہے اللہ تعالی، کیا نبوت والا جذبہ ہے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اے وحشی میرے چچا کی شہادت یہ میرے لیے بڑا بڑا دکھ دینے والی، بڑا مجھے رنجیدہ کرنے والی، بتاؤ میرے چچا کو تم نے کیسے شہید کیا۔ انہوں نے پھر سارا واقعہ سنایا کہ میں تو غلام تھا،
اور مجھے آزادی اور کچھ زیورات کے لالچ میں مجھے تیار کیا گیا، اور وہ حبشی تھا۔ یہ بڑے تیر انداز نشانے باز تھے، نیزہ پھینکتے تھے نشانے پر ٹکے، تیر مارتے تھے بالکل نشانے پر۔ کہا میں تو بڑا تیر انداز اور نشانے باز تھا، ہندا نے مجھے تیار کیا۔ اور کہا تمہارا کام یہ ہے کہ جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا حمزہ ان کو تم شہید کر دو۔ کہا میں تو اسی طاقت میں تھا، اور حمزہ ایسے شیر کی طرح جب گھستے تھے کافروں کے لشکر میں تو لاشوں کو گراتے تھے۔ شروع میں اللہ نے فتح عطا فرمائی۔ کہا میں ان کو دیکھ رہا تھا، تاک رہا تھا، اور ایک جھاڑیوں کے پیچھے چھپا ہوا تھا۔ وہ شیر کی طرح آگے بڑھے، بالکل میرے سامنے اور میرے نیزے کے نشانے پر آ گئے، اور میں نے نیزے کو اتنی طاقت سے مارا کہ وہ نیزہ ان کے پیٹ میں گھس کر کمر کی طرف اس کی انی نکل گئی، اور وہ ایسے بہادر کہ انہیں پکڑ کر اس کو نکال دیا، لیکن نیزے کے نکلتے ہی انتڑیاں بھی کٹ گئیں اور وہ گر گئے۔ اللہ کے رسول رو رہے ہیں اور اپنے چچا کی یہ شہادت کے قصے کو سن رہے ہیں، اور کہا اے وحشی تم مسلمان ہو گئے اور تم میرے صحابی بن گئے، لیکن میرے سامنے نہ رہو، کیوں کہ تمہارے سامنے آنے سے مجھے اپنے چچا کی شہادت اور یہ دکھ اور اس طرح شہید ہونا یاد آئے گا۔ اللہ کے دین کے لیے میدان میں اترے تھے، اس لیے تم کہیں اور چلے جاؤ، تو وہ کہیں اور چلے گئے۔ اور جیسے اللہ نے ایک کفر کی حالت میں کتنا بڑا جرم ہوا کہ حضور کے چچا کو شہید کیا، تو جب مسلمان ہوئے تو انہوں نے اس کے بدلے میں مسلمہ قذاب کو وحشی نے قتل کیا۔ تو بہرحال حضرات انبیاء کرام کی محنت کہ اپنا سب کچھ لگانا اور لگا کر امت کو قربانی پر، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ایک گھر کی قربانی دی، اپنی بیوی اور بچے کو لے کر آئے، اللہ کے امر پر کتنی بڑی قربانی کہ شام جیسے سرسبز علاقے سے وہ بیوی حضرت حاجر جو شاہی محلات میں رہنے والی تھی، اور پھر اسماعیل علیہ السلام جیسا سعادت مند اور اتنے اونچا بچہ کہ جس کی پشت سے نور چلے گا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوں گے، اس دودھ پیتے بچے کو حضرت ابراہیم علیہ السلام کو حکم ہوا کہ اس بیوی کو اور بچے کو لے کر چلو۔ اب ابراہیم علیہ السلام لے کر چل رہے ہیں، شام کی آبادیاں اور وہاں کے لہلہاتے کھیت اور پھلوں کے باغات اور وہاں کی ٹھنڈی ہوائیں ختم ہوئیں، اردن کے دشت اور میدان آئے، اور وہ آگے چلے اور پھر حجاز کے سنگلاخ پہاڑ آئے۔ آبادی تو کیا، زندگی کے آثار بھی نہیں، اور زندگی کے آثار تو کیا کہ وہاں کوئی یا غیر وادن غیر زی ذرا نباتات بھی نہیں، گھاس بھی اگ جاتی ہے اور نباتات اور درخت بھی اگ جاتے ہیں وہ بھی نہیں۔ اور اس کے بیچ میں ایک وادی میں ایک ٹیلی پر بیوی کو اتارا اور بچے کو اتارا، اور کہا واپس جاؤ اور جب تک ہمارا حکم نہ ہو واپس نہ آؤ۔ کتنی بڑی قربانی ہے، لیکن اس قربانی دیتے ہوئے اللہ سے مانگنا، اے اللہ تیرے حکم پر میں نے اپنی بیوی اور بچے کو جو 90 سال بعد ملا ہے، اور اس سے کتنی محبت ہے، اور اس سے کو میں خود اپنے ہاتھوں سے پالوں اور اس کی تربیت کروں اور جوان کروں اور شادی کروں اور پھر میرے بہن آگے نسل چلے، یہ سارے جذبات اے اللہ میں تیرے امر کی وجہ سے قربان کرتا ہوں۔ اور اس قربانی کا بدلہ اے اللہ میں ایسا یہ مانگتا ہوں کہ اس کے ان کی اولادوں میں ایک امت عطا فرما جو اسی طرح قربانی کرنے والی ہو، اور ایک رسول عطا فرما جس قربانی کرنے والی امت کا رسول ہو اور وہ بھی قربانی کرنے والا ہو۔ کتنی بڑی بات ہے کہ اللہ کے لیے اتنی بڑی قربانی کرنے پر ایسے رسول اور ایسی امت مانگی جو اللہ کی اطاعت کرنے والی ہو۔ اب ہم دنیا میں پیدا مسلمان اور اسلام کیا ہے، اللہ کے سامنے گردن کو جھکا دینا اور اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کر دینا، اور لا الہ الا اللہ کے اقرار کے ساتھ اس کی ابتدا کرنا۔ اللہ اتنے قدردان ہے کہ مسلمان جب لا الہ الا اللہ کہہ کر اللہ سے وعدہ کرتا ہے کہ اب تو میرے روحے میں اور جسم کے ہر عضو میں اور زندگی کے ہر سانس میں اور ہر لمحے اور ہر جگہ پر اے اللہ تیرے سامنے میں گردن جھکاؤں گا، اللہ اتنے خوش ہوتے ہیں
فرماتے ہیں کہ میں صمد رب کائنات کا خالق، ساری کائنات کو بنانے والا، ساری کائنات اپنے امر میں میری محتاج اور میں اپنے امر میں کسی کا محتاج نہیں، خزانے میرے لا متناہی بھرے ہوئے، لیکن میں اس نے مسلمان نے جو لا الہ الا اللہ کہہ کر مجھ سے عہد کیا ہے، یہ اتنا قیمتی بن گیا کہ اس کے جان اور مال کو میں نے جنت کے بدلے میں خرید لیا۔ اللہ اکبر۔ یہ اسلام کتنی بڑی چیز ہے، یہ لفظی نام نہیں ہے کہ ہم مسلمان ہیں، یہ تو زندگی کا سودا ہے، اور اللہ کے ہاں اس کی کتنی قدر ہے۔ ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ، ان قسمیہ کلام اللہ کی طرف سے، اور اللہ اپنا صفاتی نام نہیں لائے، ذاتی نام لائے ہیں، اور اے مسلمان تم نے لا الہ الا اللہ پڑھا، تمہارا سودا ہو گیا، اللہ نے جان اور مال خرید لیا۔ تو بھائی اب اپنی مرضی کی، اپنی خواہشات پہ چلنے کی، اس زندگی کو ضائع کرنے کی کہاں فرصت ہے؟ اگر ہم نے کیا ہے تو کتنا بڑا ظلم کیا، اور اللہ کے عہد سے کتنی بڑی ہم نے حکم عدولی کی، کتنے بڑے ہم مجرم ہیں اور اپنی جانوں پر ظالم ہیں۔ اس لیے ربنا ظلمنا انفسنا، اے ہمارے رب ہم نے اپنی جانوں پر ظلم کیا۔ ارے ہم تو ظلم کہتے ہیں کہ کسی سامنے والے کو تھپڑ مارنا، اس کا گلا دبا دینا، اس کو عذاب دے تکلیفیں پہنچانا، اس کی زمین پر قبضہ کر لینا، اس کا مال چھین لینا اور اس پر زیادتی کرنا، یہ ظلم ہے۔ لیکن اے اللہ ہم نے اپنی جانوں پر ظلم کیا۔ اپنی جانوں پر ظلم کیا ہے کہ یہ زندگی کی دی ہوئی یہ دولت، اس کو ہم نے تیری نافرمانی میں استعمال کر کے اپنے آپ کو کائنات اور آپ کی نظروں میں بے قیمت کر دیا، اور آپ کی ناراضگی کا اپنے آپ کو مورد بنا لیا، یہ ہے اپنی جانوں پر ظلم۔ وَإِن لَمْ تَغْفِرْ لَنَا، اگر اس ظلم کو آپ نے نہ بخشا تو ہم بڑے گھاٹے والوں میں سے ہو جائیں گی۔ اس لیے اس سے نکلنا، یہ دعوت و تبلیغ، انبیاء کرام چاہے وہ کافر ہوں تو کافروں کو اللہ کی معرفت کرانے کے لیے کلمہ لا الہ الا اللہ کی دعوت دے کر آتے تھے، اور جب وہ کلمہ پڑھ لیتے پھر اللہ کا دین اترتا تھا، اور چاہے وہ کتاب والے، دین اللہ کے دین پر چلنے والے ہوں، لیکن نافرمانی کر کے اللہ کے احکام کو توڑ کر اللہ کے غصے کے جو ہے وہ مستحق بن گئے، اللہ ان میں بھی نبی بھیجتا تھا، غصے کی وجہ سے ہلاک نہیں کرتا تھا، اور نبی ان مسلمانوں کو بگڑے ہوئے دین جو ہے بگڑے ہوئے اللہ کے امتیوں کو جو کافر کا نہیں ہے ان کو دین کی طرف بلاتے تھے، اور سب سے آخر میں سارے نبیوں کے سردار حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اسی کلمہ لا الہ الا اللہ کی دعوت کو لے کر آئے اور اللہ کا مبارک دین لے کر آئے۔ لیکن آپ پر اللہ تعالیٰ نے نبوت کا سلسلہ بند کر دیا، آپ کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا۔ حضرات انبیاء کرام کی ہستیاں جو اپنی ساری زندگی ایک ایک لمحہ قربان کرتے تھے، اور امتوں اے میری قوم میں تمہارا بڑا ہمدرد خیر خواہ ہوں، سب کچھ تمہارے اوپر لگا دوں گا، اور سب سے بڑی دولت ہدایت کو لے کر تمہارے پاس پیش ہوں گا، ولا اسألکم علیہ اجرا، اور تم سے تمہاری دنیا کا ادنا بھی ذرے برابر اجر طلب نہیں کرتا، یہ اتنا بڑا کام ہے کہ اس کا اجر تو اللہ تعالیٰ اپنے خزانوں سے اپنی حیثیت کے مطابق دیں گے۔ اے امت محمدیہ، تمہیں بھی اسی کام کے لیے چن لیا گیا جس کے لیے نبیوں کو بھیجا جاتا تھا، تم بھی اپنی ذاتوں کے لیے نہیں، تم تو ساری انسانیت کے لیے ہو۔ انبیاء انبیاء ہیں، اللہ کے رسول رسول ہیں، ساری دنیا ایمان والوں سے بھر جائے ایک صحابی کے برابر نہ ہو سکتی، ساری دنیا کے لوگ صحابہ کے درجے پر پہنچ جائیں ایک نبی کے درجے پر نہیں پہنچ سکتے۔ ان انبیاء کا دائرہ محنت اور دائرہ نبوت اپنی اپنی قوم تھی، اور ان کی نبوت ایک زمانے تک تھی، دوسرا نبی آیا، اب اس کی نبوت اور رسالت اور شریعت چلے گی۔ اے امت محمدیہ، تم کتنے خوش قسمت ہو، تم کتنے نصیبے والے ہو، تمہارے نبی سید المرسلین اللہ کے حبیب، ان کی برکت سے تمہیں اللہ نے ساری انسانیت اور قیامت تک آنے والے انسانوں کی رہبری کے لیے بھیجا ہے اور چنا ہے۔ کتنی بڑی بات ہے، انبیاء ہیں، اللہ کے رسول ہیں، دائرہ نبوت زمانے، افراد اور علاقے کے اعتبار سے محدود ہے۔ تم امت ہو، تم امت ہو، اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت امت ہوتے ہوئے
تمہیں تمہارے نبی کی ذمہ داری اور کام دیا گیا اور وہ کام تمہارے زمانے کی ساری انسانیت پوری دنیا اور قیامت تک آنے والا آخری انسان اس سب تک پیغام پہنچانے کے لیے اللہ نے تمہیں کام دیا. اب ہم دیکھیں کہ اس کام کا ہم نے کیا حال کیا, اس کام کے لیے کتنا وقت دے رہے ہیں. حالانکہ مسلمان وہ تو گردن جھکا دینا, اپنا سب کچھ اللہ کے, اللہ کہہ رہے ہیں میں نے جان اور مال خریدا لگا دینا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ پر محنت کر رہے ہیں. حضرت اکرمہ رضی اللہ تعالی عنہ مسلمان ہو گئے, مکہ فتح ہوا, ان کی بیوی ایمان لا چکی تھی, اور یہ جب مکہ فتح ہوا سردار تھے اور انہوں نے ہمیشہ اپنے باپ کے ساتھ اسلام کے خلاف جنگوں میں ساتھ دیا, بدر میں یہ بھی تھے اور پھر اسلام کے خلاف لڑتے رہے. اب مکہ فتح ہوا تو اپنی شکی محسوس کی کہ نکل جائیں کسی اور دنیا میں رہیں, لیکن اللہ کو کچھ اور ہی منظور تھا, اور ہی منظور تھا. ان کی بیوی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی, کیونکہ قریش جو کچھ بھی تھے حضور کی تو قوم تھے, حضور کی تو قوم تھے. اس لیے فرمایا الائمت من قریش, آئندہ امام جو ہوگا وہ میری قوم قریش میں سے ہوگا, حضور ہی کی قوم تھی. تو وہ بیوی آئی, اے اللہ کے رسول میرا شوہر اکرمہ وہ دین اسلام سے بھاگ گیا اور میں مسلمان ہو چکی ہوں, میں چاہتی ہوں وہ مسلمان ہو جائے اور آپ اپنی کوئی نشانی دے دیں کہ جس کو میں دکھا کر اس کو اطمینان دلا سکوں اور وہ واپس آ جائے. اللہ اکبر, یہ نبیوں کی محنت جسے وحشی کو جو ہے اتنے بڑے جرم سے نکال کر ایک صحابی بنا دیا, اور کتنا بڑا اللہ نے کارنامہ سا ان سے لیا. یہ حضور کی یعنی یہ ایمان اور حضور کی صحبت اتنی بڑی چیز ہے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم تو اللہ اکبر رحمت للعالمین تھے. مکہ میں داخل ہوتے ہوئے جس مکہ کو کافروں کی تکلیفوں کے پہنچانے کی وجہ سے رات کے اندھیرے میں نکل رہے ہیں اور بیت اللہ کو دیکھ کر حضور رو رہے ہیں, ما اطیبہ کی میا مکہ, اے مکہ تم کتنی پاکیزہ جگہ ہو اور تمہاری فضائیں کتنی خوشبودار ہیں, ہر وقت اللہ کی رحمت بیت اللہ پر نازل ہوتی ہے اور مکہ کو میں پھیلتی ہے, اس سے اچھی جگہ کون سی ہوگی, لیکن اللہ کے دین کے لیے میں مکہ جیسے شہر کی قربانی کر رہا ہوں. اے میرے امتیوں, تمہارا شہر میرے شہر سے زیادہ قیمتی نہیں, کسی کی کوئی ہستی میں یہ میرے برابر نہیں. جب تمہارا نبی چھوڑ رہا ہے تو میرے اس دین اور دین کی محنت کے لیے آواز لگائی جائے کہ چھوڑو اپنے ان شہروں کو, عجمی شہروں کو, چھوڑو اپنے ان گھروں کو, تو توقف نہ کرنا اور رکنا نہیں بلکہ اللہ کے راستے میں نکل جانا. اللہ بھی کہہ رہے ہیں اور اللہ کے رسول بھی بتلا رہے ہیں. رات کے اندھیرے میں حضور روتے ہوئے نکل رہے ہیں, اور پھر اللہ نے کیا کہ فتح مکہ کے موقع پر دن کی روشنی میں ہزاروں کے لشکر کے ساتھ اللہ کے رسول داخل ہو رہے ہیں, اور اس داخل یعنی یہ تاریخ, انسانی تاریخ کی سب سے بڑی فتح, انسانی تاریخ کی سب سے بڑی فتح, وہ فتح جو اللہ نے اپنے نبی اور ان کے صحابہ کو دی, اس سے بہترین انبیاء تو افراد تھے, یہ اس سے بہترین لشکر, انبیاء ساتھ نہیں تھے الگ الگ اپنے زمانے میں آئے, اور یہ سب سے بہترین لشکر صحابہ کا لشکر تھا, اور یہ مکہ میں داخل ہو رہا ہے اور فاتح بن کر داخل ہو رہے ہیں اور قربان گئے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تواضع کے کہ آپ کا سر اللہ کے احسان کے سامنے جھکا ہوا ہے اور کوہان کو لگ رہا ہے اور آپ کی زبان پر اللہ کی تعریف کے کلمات الحمدللہ وحدہ, ساری کی ساری تعریفیں ایک اللہ کے لیے ہیں جو اکیلا ہے, نصر عبدہ جس نے اپنے بندے کی مدد کی, حزم الاحزاب وحدہ جس اللہ نے اکیلے سارے لشکروں کو شکست دی, وانجز وعدہ اور اپنے نبی سے کیا ہوا وعدہ پورا کیا. اللہ اکبر, یہ ہے اسلامی تعلیمات, یہ ہے اللہ کی عظمت کہ کسی پل بھی انسان کی اپنی ذات اپنی صلاحیتوں پر نظر نہ جائے, اپنی قربانیوں اپنی محنتوں پر نظر نہ جائے, دل میں خیال نہ آئے, زبان پر آنا تو بہت ہی انسان کی, میں نے یہ کیا ہے میں نے وہ کیا ہے, تم نہیں جانتے میں ایسا ہوں میں ویسا ہوں. اللہ اکبر, سب کچھ کس کے فضل سے ہوا؟ اللہ کے فضل سے.
اے انسان تمہارا جسم تو چیزوں کو بے حیثیت کرنے والا ہے. یہ جانور گھاس کھاتے ہیں، دودھ ملتا ہے، ریشم کا کیڑا شہتوت کے پتے کھاتا ہے، ریشم تمہیں دیتا ہے، یہ شہد کی مکھیاں ان جو ہے پھولوں سے برس چوستی ہیں اور تمہیں شہد دیتی ہیں. اور اے انسان تم اللہ کے دیے رزق کو کھا کر کس چیز کی مشین ہو، کیا بناتے ہو؟ اس پاک اور صاف پانی کو پی کر تم کیا بناتے ہو؟ یہ تو اللہ کا امر ہے، یہ تو اللہ کا امر ہے. تمہاری اگر خوبی ہے تو ایمان اور اعمال ہیں، اور اے امت محمدیہ تمہارا اگر کمال ہے تو اللہ کے دین کے لیے جان و مال کو لگانا ہے. مکے والے ڈر گئے، بہت سارے بھاگ گئے، بہت ساروں نے کہ اب کیا ہوگا، اب تو 13 سال مدینے کی مکے کی تکلیفیں اور 6-7 سال مدینے میں چین سے بیٹھنے نہیں دیا، آج تو اس کا بدلہ لیا جائے گا. فاتح قومیں تو مفتو قوموں پر ظلم کے پہاڑ توڑ دیتی صرف وہ میدان جنگ میں سامنے آئے، اور یہ تو 19 سال سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر ظلم کر رہے تھے اور منتظر تھے کہ کیا کریں. اے اللہ، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آج آپ اپنی قوم سے کیا معاملہ کرو گے کہ لا تشریف علیکم اليوم، آج میری طرف سے معاملہ کہ تمہارے ان معاملات پر اور دشمنی پر تانے کا لفظ منہ پر آ جائے، وہ بھی نہیں ہے، آج وہ بھی نہیں. کسی صحابی نے یہ آواز لگائی، الیوم یوم الملحمہ، آج جہاں گردنیں اڑیں گی اور آج جسم کے چیتڑے اڑیں گے، کیونکہ 19 سال ظلموں کا بدلہ نبی اور ان کے صحابہ کو حتیٰ کہ وطن چھوڑنے پر بھی مجبور کیا، لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الیوم یوم المرحمہ، آج تو رحم کرنے کا اور معاف کرنے کی اعلیٰ مثال ہے، میں نے سب کو معاف کیا. جس نے اپنے گھر کے دروازے کو بند کر لیا وہ امن میں آ گیا، جو بیت اللہ میں حرم میں آ گیا وہ امن میں آ گیا. تو لوگوں نے اپنے اپنے دروازے بند کیے، پھر آہستہ آہستہ اسلام کی طرف، تو حضرت اکرمہ بھاگ گئے. بیوی مسلمان تو جو حضور کی صحبت، اس کے دل میں فکر کہ دوسرا بھی جو ہے ایمان، اے اللہ کے رسول آپ میرے شوہر اکرمہ کو امن دے دیجئے اور اپنی کوئی نشانی دے دیجئے جس کو میں دکھا کر کے یہ حضور نے دی ہے ان کو واپس لے آؤں. حضور نے اپنی چادر مبارک جو فتح کے وقت یا پگڑی اوڑھی ہوئی تھی وہ ان کو دے دی اور یہ لے کر چلی. اور ان کے جو شوہر وہ مکہ مکرمہ سے سمندر کی طرف بھاگے تھے کہ خشکی میں تو کہیں پکڑا نہ جاؤں اور سمندر کے ذریعے سے میں کسی اور ملک میں نکل جاؤں اور وہاں اپنی بقیہ زندگی گزاروں. ابھی وہ بالکل کنارے پر تھے کہ یہ پہنچ گئی وہاں اور اس کے اشارے سے ان کو بلایا اور کہا اللہ کے رسول نے تمہیں امن دے دیا، اللہ کے رسول نے تمہیں امن دے دیا. کہا کوئی نشانی؟ کہا تم نے دیکھا ہوگا کہ جب آئے تھے وہ تو یہ چادر یا پگڑی، یہ چادر دی ہے، اس پر کچھ اطمینان ہوا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم حضرت اکرمہ حضور کی طرف آنے لگے اور ان کو ندامت ہوئی اور اسلام میں داخل ہونے کی نیت سے آئے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دیکھو اکرمہ، ایمان میں داخل ہونے کے لیے، اسلام قبول کرنے کے لیے مکے میں آ رہا ہے. ابو جہل جس کی ساری زندگی اسلام کو مٹانے میں میری دشمنی میں لگی، اے میرے صحابہ آج تک تم برملا ابو جہل کو جو لان تان کرتے تھے کرتے رہے، لیکن آج کے بعد ابو جہل کا تذکرہ نہ کرنا کیونکہ اس سے میرے صحابی اکرمہ کو تکلیف ہوگی. تو اس کے بعد حضور کی زندگی میں صحابہ نے ابو جہل کا تذکرہ ہی چھوڑ دیا. کہ تمہارا برا بھلا کہنا یہ اکرمہ کو تکلیف پہنچائے گا. بہت اکرمہ آئے اور اسلام میں داخل ہوئے اور اسلام میں داخل ہو کر جو ہی اسلام میں داخل ہوئے کہا کیا کہوں؟ کہا کہ میں مسلمان ہوں، یعنی اپنی گردن کو جھکانے والا، خواہشات اور نفس کی باتیں سب پیچھے کر دیں اور میں اللہ کے لیے جھکنے والا. کہو کہ میں مسلمان ہوں، اپنی گردن کو جھکانے والا ہوں، میں مہاجر ہوں. ہم ہجرت کو وطن چھوڑنا ہوتا ہے کہ مہاجر کی حقیقی معنی کہ حقیقی ہجرت تو یہ ہے جیسے وطن کو قربان کرتے ہیں، ساری اللہ کی نافرمانی اور ناراض باتوں کو چھوڑنے والا.
چاہے وہ کتنے ہی محبوب مشغلے ہوں، کتنی ہی پرانی اچھی اپنی پسندیدہ عادتیں ہوں، الہجرت ہوں کہ انسان، اصل ہجرت یہ ہے کہ اللہ کی نافرمانی کو چھوڑ دے. جس نے وطن کو چھوڑا ہے ایسے ہی نافرمانیوں کا، میں مسلمان ہوں اور میں مہاجر ہوں، ساری نافرمانیوں کو چھوڑنے والا مجاہدن، میں مجاہد ہوں، اپنے جان اور مال کو اللہ کے دین کے لیے لگانے والا. اور پھر واقعی اکرمہ نے حق ادا کر دیا، اکرمہ نے حق ادا کر دیا. وہاں سے مسلمان ہوئے، پھر مدینہ میں ایک دفعہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہے، بلکہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کے زمانے میں، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کے زمانے میں حضرت عمر اپنے جو کام کرنے کی جگہ بیٹھے ہوئے تھے اور کام میں مشغول تھے، تو کچھ سردار، حکیم ابن حزام اور اسی طرح کچھ مکے کے سردار جو بعد میں اسلام میں داخل ہوئے، مسلمان ہو چکے ہیں، تو وہ آئے کہ جی ہم ملنا چاہتے ہیں. حضرت عمر نے فرمایا میں مشغول ہوں، بیٹھ جاؤ، انتظار کرو. اس میں حضرت حارث بھی تھے جو ابو جہل کے بھائی تھے، حکیم ابن حزام بھی تھے، اور بھی کوئی لوگ تھے. تو کہا بیٹھ جاؤ، انتظار کرو. سرداروں کو انتظار میں بٹھایا. اور پھر بعد میں وہ صحابہ جو غلامی کی زندگی گزارے تھے مکے میں اور اسلام لے آئے، اور اسلام لا کر انہوں نے شروع سے جو ہے اسلام حضور کا ساتھ دیا، اور بڑی تکلیفیں سہی کہ جی بلال آئے ہیں، خباب آئے ہیں، اور جی عبداللہ بن مسعود آئے، تو ان کو فوراً اندر لے آؤ. حضرت عمر جو اپنی حکومت کے کام میں، خلافت کے کام میں مشغول ہیں، حضرت عمر کے دل میں بدری صحابہ کی بڑی قدر تھی اور سابقین الاولین المہاجرین کی بڑی قدر تھی. یہ تو بہت نچلے درجے کے، لیکن صحابہ ان کو بلا لیا. اب حکیم ابن حشام اور عکرمہ اور حارث یہ کہنے لگے یہ کیا ہو رہا ہے، ہم تو سرداروں میں سے ہیں اور ہم مسلمان ہو چکے ہیں، اور یہ غلاموں میں سے ہیں اور ان کو ترجیح دی جا رہی ہے. اور پھر حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی حیثیت کہ روم اور فارس کی سلطنتوں کو پاش پاش کر دیا اور ان کے خزانے اللہ نے ان کے قدموں میں ڈال دیے، اور حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی فوجیں چل رہی ہیں اور علاقے فتح ہو رہے ہیں اور مسلمان ہو رہے ہیں، اتنا بڑا مرتبہ، تو ان سرداروں کے دلوں میں تھوڑی سی ذرا کہ یہ کیا ہے. تو حکیم ابن حزام بڑے سمجھدار تھے، وہ کہنے لگے یہ تمہارے اور ہمارے اپنے کرتوتوں کی وجہ سے، اللہ کے رسول ہم ہی میں سے تھے اور اللہ کے رسول نے اللہ کا پیغام پہنچایا، تو تم نے تو مخالفت کی تھی، یہ اس کا نتیجہ ہے. اگر آج اللہ کے رسول ہوتے تو ہمارے ساتھ وہ بھی یہی معاملہ کرتے جو عمر نے کیا ہے، اور ڈر ہے کہ قیامت میں اللہ کے سامنے پیش ہوں تو اللہ بھی وہی معاملہ کریں گے جو تم نے کیا. یہ ہمارے غلام اور یہ ہمارے جو ہے فقراء جو پہلے اسلام لے آئے، اللہ کے رسول بھی ان کو آگے کرتے اور اللہ تعالیٰ بھی قیامت میں ان کو آگے رکھیں گے، کیونکہ ہم پہلے رکاوٹ بنے بعد میں اسلام لے آئے. کیا اس کی پھر کیا صورت تلافی کی صورت کیا ہو سکتی ہے کہ جس کام کے لیے ان لوگوں نے اپنی زندگیاں لگائی تھی اور اپنے آپ کو قربان کیا تھا، آج تم بھی اپنی زندگیوں کو اور خاندانوں کو اس کے لیے قربان کر دو. اللہ کی ذات سے امید ہے کہ تمہاری قربانی کی وجہ سے اللہ تمہیں ان کے برابر کر دیں گے. یہ حارث ابن حشام ابو جہل کے بھائی تھے، اور ان کے ایک ماں جائے بھائی تھے عیاش، وہ مسلمان ہو گئے. ابو جہل اور حارث ابن حشام، اسے ابو جہل کا نام بھی حکم ابن عمر ابن حشام تھا اور اس کو ابو الحکم کہا جاتا تھا، تو عیاش اور جو ہے حارث، تو عیاش مسلمان ہو گئے اور مسلمان ہو کر مدینہ منورہ آ گئے. اب ان کافروں نے تدبیر کی، ان کے ماں جائے بھائی ابو جہل اور حارث جو اس وقت تک مسلمان نہیں ہوئے تھے، بعد میں تو مسلمان ہوئے، انہیں کا یہ قصہ، یہ دونوں آئے اور آ کر عیاش سے ملے، اور عیاش سے کہا او بھائی تمہاری اور ہماری ماں وہ تم سے اتنی محبت کرتی ہے کہ تمہارے مدینہ میں ہجرت کرنے کی وجہ سے وہ تو دھوپ میں بیٹھی ہوئی ہے کہ جب تک اپنے بیٹے کو اپنے سامنے نہیں دیکھوں گی تو مکہ کی چلچلاتی دھوپ سے سائے میں نہیں آؤں گی.
और उसने तो सर में कंघी करना छोड़ दी। उस ज़माने में जुएं हो जाती थी, कंघी से जुएं निकाली जाती थी और जुएं कितनी तकलीफ देती थी, और वो कहती मैं कंघी नहीं करूँगी जब तक कि अपने लाल को अपने सामने ना देखूं। तो वो तो धूप में, और खाना पीना उसने छोड़ा हुआ है, मर जाएगी। ये एक नफ्सियाती हरबा। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बहुत समझदार, और अल्लाह ने उनको बड़ी फिरासत दी थी कि ऐ अय्याश, इनकी चक्कर में ना आना, इनकी बातों में ना आना, ये तुम्हें धोखा देने के लिए आए हैं, और तुम्हें पकड़ कर फिर जैसे ये सज़ा पहले देते थे ऐसे ही तुम्हें तकलीफें पहुँचाएँगे। वो कह नहीं नहीं उमर, मेरी माँ है, मुझे अपनी माँ का पता है, वो मुझसे बहुत मोहब्बत करती है, वो खाना नहीं खाएगी, वो कंघी नहीं करेगी, वो धूप से नहीं उठेगी। कह नहीं नहीं ऐसा हो ही नहीं सकता, जब जब जुए ज़्यादा सताएंगी तो खुद ही कंघी करेगी, जब धूप उसको जलाएगी खुद ही साए में आएगी, जब भूख से निढाल होगी तो खुद ही खाना खा लेगी। ये तो थोड़ा सा जज्बाती बात होती है, वरना इंसान कहाँ बर्दाश्त कर सकता है। अय्याश ने कहा नहीं नहीं मुझे जाने दो। हज़रत उमर समझाते रहे, लेकिन अय्याश ने चलो माँ के लिए तो नहीं जाता, लेकिन मेरा बहुत सारा माल है, मैं वो जाकर माल ले आऊँ ताकि मदीने में मैं अच्छी ज़िंदगी गुजारूँ, किसी का मोहताज ना हूँ, किसी पर बोझ ना बनूँ। हज़रत उमर ने कहा मैं तो अपना सारा माल लेकर आया हूँ, और मैं अल्लाह ने मुझे वो जुर्रत दी है कि कोई यह कुरैशी मेरे सामने नहीं आ सका। मैं अपना पूरा माल लेकर आया हूँ, और बहुत ज़्यादा माल है, और मैं अपना आधा माल तुम्हें दे दूँगा तुम्हारी हिफाजत के लिए, और मेरा आधा माल तुम्हारे उस माल से ज़्यादा होगा। लेकिन उन लोगों ने ऐसी लगी चुपड़ी बातें की, हज़रत अय्याश जो है वो उनके धोखे में आ गए। कहने ये उमर जाने दो मुझे, बस जाने दो, मैं जल्दी आ जाऊँ। हज़रत उमर देख रहे हैं कि ये फंसेगा, और हज़रत उमर की हमदर्दी देखें, पहले ऐसे रोका और फिर अपने माल को कुर्बान करने का ये नक्शा पेश किया, और जब देखा कि वो जा ही रहे, कहा देखो आखिरी नसीहत करता हूँ, तुम मेरे मुसलमान भाई हो, हुजूर के सहाबी हो, तुम्हें तकलीफ़ न पहुँचे। मेरी ये ऊँटनी बहुत तेज़ रफ्तार है, इनकी ऊँटनी इतनी तेज़ रफ्तार नहीं है, तुम इस पर सवार हो, और जब तुम देखो कि इनकी तरफ से कोई बदहदी हो रही तुम्हें नुकसान, तो तुम इस ऊँटनी की नकेल को मोड़कर दोबारा मदीने की तरफ सर पर दौड़ लगा देना, ये तुम्हें नहीं पकड़ सकेंगे। कुर्बान जाए हज़रत उमर के कि कैसे अपने मुसलमान भाई के लिए कैसी कैसी तदबीरें कर रहे हैं। पहले कितना समझाया, जब माल की बात आई तो आधा माल तुम्हें दे दूँगा, वो तुम्हारे माल से ज़्यादा है, और जब देखा कि ये बात ही नहीं आ रहे तो अपनी सवारी पेश की, और कहा इसको न छोड़ना। लेकिन मुकद्दर जो होता है वो तो होके रहता है। अब ये साथ चले, अब वो दोनों एक ऊँटनी पर सवार, वो ऊँटनी कमज़ोर, और ये हज़रत अय्याश ये एक अलग ऊँटनी पर सवार जो है तो उमर की थी, और ये बड़ी मजबूत और ताकतवर और बड़ी दौड़ने वाली। अच्छा वो तो बड़े चालबाज आए इनको फंसाने के लिए थे, वो तो काफिर थे, वो तो मुझसे इस्लाम के दुश्मन थे, हारिस तो बाद में मुसलमान हो गए। तो अबू जहल ने फिर लगी चुपड़ी बातें, ए भाई तुम हमारे भाई तो हो, हम सब की माँ एक ही है, और उसी माँ के गम को देखकर हम तुम्हें लेने आए हैं। देखो तुम अकेले एक अच्छी सवारी पर, और तुम इस पर आसान, और ये हमारी जो है ये सवारी जो बिल्कुल कमज़ोर है, और इसके जो झटके हम खा रहे हैं, तो क्या ख्याल है अगर तुम हमारी सवारी पर बैठ जाओ और हम दोनों इस सवारी पर बैठ जाएँ, और इस सवारी पर बैठ कर हम आराम से चलें, एक को ये ले जाएगी। तो फिर उन्हें चकमा दिया, और मुसलमान भोला होता है वो धोखे में, अच्छा अच्छा तुम मेरी सवारी पर बैठना चाहते हो तो मैं अभी उतरता हूँ और तुम भी उतरो। अब जब तक अपने अपनी सवारी पर थे तो एक दूसरे को पकड़ नहीं सकते थे, पता लगता कि ये बुरे इरादे से आ रहे हैं, वो अपनी ऊँटनी को दौड़ा देते। अब ये जो ही उतरे तो फौरन उन्होंने उठते झपड़ा मारा, और दोनों हाथों को पीछे बांध दिया और टांगों को बांध दिया, और बांध कर उस ऊँटनी पर डाला और लेकर चले, और मक्के में बहुत तकलीफें दी। तो बहरहाल यही हारिस और यही इकरिमा फिर मुसलमान, और कहने लगे ये क्या बात है कि हज़रत उमर जो ग़ुलामों को आगे कर रहे हैं कि हम जब आए का बैठ जाओ बाहर मैं काम में लगा हुआ, और जब ये आए तो हज़रत हकीम ने मामले को संभाला,
یہی ہونا چاہیے، اللہ کے رسول ہوتے تو وہ بھی یہی کرتے، اور اللہ میاں بھی قیامت کے دن ایسے ہی کریں گے ہمارے اس معاملے کی وجہ سے کہ ہم نے حضور کی مخالفت کی تھی، ہم بعد میں اسلام میں داخل ہونے والے، کا پھر کیا کیا جائے؟ کا پھر اپنی جانوں کو لگا دو اللہ کے دین کے لیے، اپنی جانوں کو لگا دو اللہ کے دین کے لیے۔ تو کہ حضرت اکریمہ کو جب پتہ لگا، اللہ اکبر، کہا میں نے تو تلافی کرنی ہے، میں تو تلافی کرنی، 80 گھرانے تھے ان کے مکہ مکرمہ میں، ان 80 گھرانوں کو تیار، اور سب کے سب مسلمان ہو چکے تھے، 80 گھرانوں کو تیار کیا، مرد عورت چھوٹے بڑے، چلو اللہ کے راستے میں جہاد کے لیے، اور اترو میدانوں میں اور اپنی جانیں دے دو، 80 خاندانوں کو لیے۔ سارے مکہ والے جمع ہو گئے، اے اکریمہ تم تو مسلمان بھی ہو، صحابی بھی ہو اور سردار ہو، اور تمہاری وجہ سے مکے کی رونقیں ہیں، تمہارے جانے سے مکے کی رونقیں مان پڑ جائیں گی، مکے والے رو رہے ہیں کہ مت جاؤ، اور یہ رو رہے ہیں کہ ہم نے جانا ہے اور اپنی جانوں کو لگانا ہے۔ جس اسلام کے خلاف ہماری پچھلی زندگی اور قوت لگی، اسی اسلام کو زندہ کرنے کے لیے ہم اللہ کو دکھلانا چاہتے ہیں، اے اللہ ہماری زندگییں تیرے دین کے لیے۔ تو مکہ رو رہا تھا، اور یہ 80 خاندانوں کو لے کر نکلے اور میدان جہاد میں اترے، اور میدان جہاد میں اترتے ہوئے جناب حضرت اکریمہ بڑی بے جگری سے لڑ رہے ہیں، اور شہادت مطلوب ہے۔ حضرت خالد بن ولید نے دیکھا کہ اکریمہ تو بہت آگے بڑھ رہے ہیں اور اپنے آپ کو خطرے میں ڈال رہے ہیں، اور یہ تو سردار ہیں، حضور کے صحابی ہیں۔ حضرت خالد بن ولید ان کے گھوڑے کی لگام پکڑ لی، کہ مت اتنا آگے جاؤ، مت ایسے حملے کرو۔ حضرت اکریمہ نے لگام چھڑائی، اے خالد، جب اس گھوڑے پر سوار ہو کر اسلام کے خلاف میں میدانوں میں اترتا تھا، اس دن تم نے گھوڑے کی لگام کو نہیں روکا، اور آج اسلام کے لیے جان دینے کے لیے آگے بڑھا ہوں، تو آج تم ہمیں مجھے روکتے ہو، چھوڑ دو میری لگام کو، اور نکلے، چھڑائی لگام اور چلے، اور جہاد کیا کہ 80 خاندانوں کے سارے افراد شہید ہو گئے۔ اور جب مدینہ میں لشکر آیا تو اس خاندان کا ایک چھوٹا بچہ اور چھوٹی بچی، یہ بچے تھے، باقی سارے خاندان کو اللہ کے دین کے لیے قربان کر دیا۔ یہ ہے صحابہ کرام کی امتیازی شان، اور یہ ہے اسلام کی عظمت اور انسانیت کی ہمدردی، اور یہ ہے وہ ذمہ داری جو اللہ نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اور ختم نبوت کی وجہ سے اس امت کو دی تھی، صحابہ نے واقعی اس کا حق ادا کر دیا۔ آج وہ محنت ہمارے حوالے ہے، اور اللہ ہمیں ناقدری سے اور اس محنت میں سرسری پن سے حفاظت فرما کر سب کچھ اس دین کے لیے لگانے کی توفیق عطا فرما دے۔ ہاں، جب وہ آئے واپس تو مکہ رویا، حضرت عمر بڑے پریشان ہوئے، اور فرمایا کہ بھائی یہ نسل ختم نہ ہو، ان دونوں بچوں کی پرورش کی جائے، اور جب یہ بالغ ہو جائیں تو شادی کی جائے تاکہ اس سے نسل چلے، یہ نسل ختم نہ ہو۔ تو بہرحال اللہ تعالیٰ نے انسان کو، جی ہاں، نہ یہ محض حیوان ہے نہ نور سے بنا ہوا بیچ میں، اور اس کو اللہ، اس کے لیے اللہ نے دین اتارا۔ اگر یہ خواہشات پر چلے گا تو جانوروں سے بھی برا ہو جائے گا، کیونکہ جانور تو مٹی ہو جائیں گے، اور ان کے پاس تو کوئی عقل نہیں ہے، شعور ہے، اور یہ تو انسان ہے، اور یہ تو اگر خدا نہ خواستہ دین پر نہ چلا تو قیامت کے دن یہ تو جہنم کا ایندھن بنے گا۔ اس لیے حضرات انبیاء کرام آ کر محنت کرتے تھے، اور لا الہ الا اللہ کی دعوت سے پہلے ایمان، اللہ کی معرفت کا نور پیدا کرتے تھے، پھر اللہ کا دین اترتا، اللہ کے احکام پر عمل کرتے، اور اللہ باطل کو ختم فرماتے۔ تو سارے، سب سے آخر میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اسی کلمے کی دعوت لے کر آئے، ابھی احکام نہیں اترے، کلمے کی دعوت کے ساتھ ہر کلمہ گو کو اللہ نے یہ دعوت والی محنت عطا فرما دی۔ کتنا بڑا احساس ہے، کتنی بڑی عزت ہے کہ یہ امتیازی شان ہے، جو کلمہ پڑھ رہا ہے وہ دعوت دے رہا ہے، اور پھر احکام اتر رہے ہیں۔ احکام میں سب سے بڑا حکم، کیونکہ انسان کو عبادت کے لیے پیدا کیا، اللہ نے نماز جیسی عبادت دی۔ عبادت کا کیا مطلب؟ کہ ہر غمی، ہر خوشی میں، ہر لمحے اور ہر جہاں سفر میں، اور ہر حال میں ہم اللہ کے حکم کو پورا کرنے والے بن جائیں۔ تو نماز کے ذریعے اس کی تربیت،
نماز کے ذریعے تربیت، اتنا بڑا اللہ کا حکم جو عرش پر بلا کر اللہ نے دیا، 50 نمازیں فرض کی تھی، 5 رہ گئی، وعدہ فرمایا کہ 5 پر 50 کا ثواب دوں گا، اور ایسا حکم کہ جس میں اللہ تعالیٰ وضو کرا کے اپنے گھر میں بلاتے ہیں اور اللہ اپنے سامنے کھڑا کرتے ہیں اور سارے پردے ہٹ جاتے ہیں۔ 2 رکعت فرض نماز میں انسان اپنے دل اور دماغ سے لے کر سارے اعضاء کو اللہ کے حکم کا پابند کرتا ہے۔ اس لیے کہ جلد بازی مت کرو نماز میں، ابھی قیام کا پتہ ہی نہیں لگا، رکو میں ابھی گئے نہیں تھے کہ سجدہ، اور سجدے سے اٹھے یہ گئے وہ گئے، نہیں بھائی نہیں، یہ اللہ کا حکم ہے کہ نماز سے پہلے نماز کی تیاری کرو، اپنی شکل بناؤ، ہانپتے کانپتے دوڑتے اور جناب ڈگمگاتے ہوئے آئے اور جلدی کرو اور نماز پڑھی اور چلے گئے، اللہ اکبر، ایسا نہیں ہے۔ وہ مؤذن نے کیا کہا تھا، حی علی الصلاح حی علی الفلاح، فلاح جو دنیا آخرت کی کامیابی، تمہاری تجارت میں تھوڑے سے پیسے دنیا کے ٹھیکرے ہی مل جائیں گے، اور ان سے وہ نہیں ہوگا جو تم چاہتے ہو، ان سے بھی وہ ہوگا جو اللہ چاہتے ہیں، تمہاری سیاست کی محنت سے یہ دنیا کی چھوٹی سی سیٹ مل جائے گی، اس سیٹ پر وہ نہیں ہوگا جو تم چاہتے ہو، وہ ہوگا جو اللہ چاہتے ہیں، تمہاری زمینداری سے تھوڑی سی زمین کے تم مالک کہنوانے لگو گے، زمیندار کا نام لگ جائے گا، اس سے وہ نہیں ہوگا جو تم چاہتے ہو، اس سے وہ ہوگا جو اللہ چاہتے ہیں۔ اس لیے صدائیں لگی تھی، اللہ اکبر، حی علی الصلاح حی علی الفلاح، تمہاری یہی مال تمہاری ہلاکت کا ذریعہ بنتا رہتا، چور ڈاکو حکومت کے ٹیکس جیلیں سب اسی مال کی وجہ سے، تمہارے یہ عہدے تمہاری ناکامی کا ذریعہ بنتے رہتے ہیں۔ اگر حقیقی دنیا اور آخرت کی کامیابی چاہتے ہو تو آؤ نماز کی طرف۔ اللہ کی بڑائی کے کلمات مؤذن کہتے ہیں، اللہ کی وحدانیت کو بیان کرتے ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کو بیان کرتے ہیں، اور پھر کہتے ہیں حی علی الصلاح حی علی الفلاح، دنیا آخرت کی کامیابی دینے کے لیے آ جاؤ نماز کی طرف۔ اب نماز میں انسان، قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون، نماز وہ ہے جس میں تمہارے اعضاء تو پرسکون ہو، نماز وہ ہے جس میں تمہارے دل تو اللہ کی طرف متوجہ ہوں، نماز تو وہ ہے جس میں تمہارا قیام رکوع سجدہ بڑے اطمینان سے ہو، نماز تو وہ ہے کہ تم پورے اعضاء کو کہ میں ایسی عبادت کر رہا ہوں کہ اللہ کو دیکھ رہا ہوں، اگر یہ نہیں ہو سکتا تو کم از کم یہ تو خیال آئے کہ اللہ مجھے دیکھ رہا ہے۔ اس لیے بھائی، جہاں ایمان اور یقین دعوت اور اعمال کے ذریعے بنانے کی ضرورت ہے، اسی طرح اعضاء کے استعمال کو صحیح بنانے کے لیے نمازوں کو بھی بنانے کی ضرورت ہے۔ تاجر اپنی تجارت میں اپنے اعضاء کو اللہ کے حکم کے مطابق استعمال کرے، زمیندار اپنے زمیندارے میں اپنی سوچ اور اپنے اعضاء کو اللہ کے حکم کے مطابق استعمال کرے، بادشاہ اپنے تخت پر اللہ کے حکم کے مطابق اپنے آپ کو استعمال کرے، قاضی کے قلم کے فیصلے اللہ کے حکم کے مطابق ہوں، یہ کب ہوں گے؟ جب یہ نماز کا استعمال ٹھیک ہوگا۔ یہ تو اس کی تیاری کے لیے اللہ نے نماز دی ہے کہ کہیں میرے بندے اپنی دنیا کے شعبوں میں، دنیا اور دنیا کا دھوکہ سامنے ہے اور اس کے منافع ان کے سامنے ہیں، شیطان اور دھوکہ دینے والے لوگ کوشش کر رہے ہیں، کہیں وہاں بچل نہ جائیں، اس لیے نماز اس نے بنائی ہوئی ہے۔ اب نماز اس کی بنی ہوئی ہے تو پھر کوئی بچلانے والا اس کو بچلا نہیں سکتا، اس لیے جہاں یقین بنانے کی ضرورت ہے، نمازوں پر بھی محنت کی ضرورت ہے، اور اس کی جگہ مسجدیں ہیں، مسجد میں دعوت والے حلقے لگے ہوئے ہوں، ایمانیات کی بات چل رہی ہو، آخرت کے تذکرے ہو رہے ہوں، نماز کو سیکھنا سکھلانا ہو رہا ہو، اللہ کا ذکر میں مشغول ہوں، تو اس لیے مساجد ہیں۔ آج تو ہمیں سب سے پہلے مسجد کا دین زندہ ہوگا، مسجد کی آداب ہیں، کس آداب سے داخل ہونا ہے اور کیسے پاؤں سے داخل ہونا ہے، کیا دعا پڑھ کے داخل ہونا ہے اور باوضو رہنا ہے، دنیا کی بات نہیں کرنی، زور سے آواز نہیں دینی، اور یہ ہے لایانی میں نہیں لگنا۔ آج تو ہم مسجدوں میں بیٹھے ہوئے مسجد کے دین کو پامال کر رہے ہیں، پہلے تو مسجد کے اعمال اور مسجد کا دین زندہ ہوگا، اور پھر اس کے بعد بازاروں کا دین زندہ ہوگا، معاملات اور معاشرت کا دین زندہ ہوگا، اور اخلاق کا دین زندہ ہوگا، پھر ان کا معاشرہ اتنا پاکیزہ ہوگا
کہ دنیا کے یہ بادشاہ ہوائی جہازوں میں اڑنے والے اور مریخ تک پہنچنے والے اور دنیا کو اپنے زیر قہر کرنے والے، یہ ہماری زندگی کی سادگی اور زندگی میں اطمینان کو دیکھ کر یہ ہمارے پاؤں پڑ جائیں گے کہ اللہ کے لیے وہ زندگی سکھا دو جس کی وجہ سے تمہیں یہ اطمینان اور عزت ملی ہے۔ ہم تو ذہنی طور پر پریشان ہیں، اس کے لیے دوائیوں پر دوائیاں، سکون دینے والی جو ہے دوائیاں اور جو اسباب میں کامیابی سمجھ کر گھروں کو سونے چاندی کا بنا لیا، لیکن سکون نام کی کوئی چیز ہمارے پاس نہیں ہے۔ اللہ ان کو ان کے اسباب میں، جن کے دعوے کرتے ہیں کہ اس سے تمہاری زندگی بنے گی، اور اے مسلمانوں تم بھی ہماری چیزوں کو خریدو، ان اسباب میں ناکام کر کے دکھلائیں گے، اور مسلمانوں کو اس سادگی اور فقر والی عبادت والی زندگی میں ان کو کامیاب کر کے دکھلائیں گے، اور وہ لوگ یہاں آ کر ان کے دین کو اختیار کریں گے۔ اسے فرمایا دین کی محنت زیادہ کرو تو مال خود بخود کم ہو جائے گا، سادگی آ جائے گی، جی ہاں سادگی آ جائے گی اور قناعت آ جائے گی اور اعمال کے لیے وقت ملے گا، اور یہ سادہ زندگی، فطرت والی زندگی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی مشابہت نصیب ہوگی۔ تو بھی آج اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ حضور والی محنت، جو 1400 سال پہلے کا سرمایہ جو حضور لے کر آئے تھے، اللہ نے وہ عطا فرمایا ہے۔ اللہ اس کے قدر دانے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو اس محنت ہی سے ایمان بنتا ہے، اس محنت ہی سے عبادات زندہ ہوتی ہیں، اس محنت ہی سے امت مسلمہ اپنی ذمہ داری پر آتی ہے۔ تو بھائی سب سے پہلے تو ہم یہ نیت کریں کہ انشاءاللہ بقیہ زندگی حضور والی محنت والا بن کر رہیں گے۔ کیا خیال ہے کون کون نیت کرتا ہے؟ اللہ ایسے مہربان ہیں، اے بندے کوئی ڈگری دکھانے کی ضرورت نہیں، کوئی اپنی صحت اور جوانی اور طاقت دکھانے کی ضرورت نہیں، کوئی دنیا کے تجربے اور ہنر دکھانے کی ضرورت نہیں۔ تم نیت، تم نے لا الہ الا اللہ کہہ دیا، اب تم اس قابل ہو کہ تم نیت کرو میں حضور کی محنت کروں گا آئندہ، تو تمہاری نیت پر میرے ہاں بھی تم حضور کی محنت والے شمار ہو جاؤ گے۔ کیوں بھائی، کوئی کارخانہ والا کہتا ہے کہ جب سے آپ نے نیت کی ہے ہمارے کام ملازمت کرنے کی، اس وقت سے ہم آپ کو تو آ جائیں گے یا وہ تنخواہ دیں گے، کوئی کہہ سکتا ہے؟ یہ کتنے قدم آپ کے لگتے ہیں، کتنے قدم لگتے ہیں آپ کے ہمارے کارخانے اور دفتر تک آنے تک، اور کتنے غبار آپ پر پڑتی ہے، کتنا پسینہ آپ کا گرتا ہے، کتنا جو ہے وہ سانس آپ کو چڑھتا ہے، کتنی بھوک برداشت کرتے ہو، کتنی پیاس برداشت کرتے ہو، یہ کر نہیں سکتے، یہ سوچ نہیں سکتے۔ اور اللہ فرماتے ہیں چاہے میری مسجد کی طرف آؤ، چاہے میرے جو ہے اللہ کے راستے میں نکلو، ہر قدم پر دوں گا، ہر گرد و غبار پر دوں گا، ہر سانس چڑھنے پر دوں گا، ہر پسینے کے قطرے کو نیکی بنا کر، حتیٰ کہ تمہارا گھوڑا جس پر تم اللہ کے راستے میں نکلو گے اور جہاد کرو گے، اس کی لید اور پیشاب کو بھی میں ترازو میں، تمہارے نیک اعمال کی ترازو میں رکھ کر تولوں گا، اس کا بدلہ بھی ملے گا۔ اے کریم رب، آپ تو کتنے دینے والے ہیں، اور ہم نیت نہ کر کے اور اسے غافل ہو کر اپنی زندگی کا کتنا بڑا سرمایہ ضائع کر رہے ہیں۔ اسی تو ربنا ظلمنا انفسنا، اے اللہ غیروں پر کیا ظلم کریں گے؟ سب سے پہلے تو ہم اپنے اوپر ظلم کر رہے ہیں، اپنے آپ کو بے قیمت کر رہے ہیں، اتنے قیمتی سرمایہ کو ضائع کر رہے ہیں۔ ظلم کیا ہے؟ کسی کو دکھ پہنچانا، ہم خود اللہ کی ناراضگی کا مورد اپنے آپ کو بنا رہے ہیں۔ قیامت میں سبکی اور رسوائی ہو اس کا مورد بنا رہے ہیں۔ اللہ اللہ ہم سب کو معاف فرما دے، پچھلی خطائیں معاف فرما دے۔ تو سب سے پہلے نیت، اور نیت بھی جو اللہ کے ساتھ وعدہ اور پکی، کہ اے اللہ اب تو ہم نے پکی نیت کی، اور اس کے بعد اس کام کے لیے۔ صحابہ کرام کیا تھے؟ ان کا ادنا درجہ 4 مہینے نقل و حرکت میں، اور 8 مہینے جو ہے اپنے مقام پر، اس میں آدھا دن مسجد میں، آدھا دن کاروبار میں، آدھی رات مسجد میں، اور آدھا جو ہے رات گھر میں، یہ تہائی حصہ یا پھر آدھا حصہ۔ اور کچھ صحابہ ایسے تھے کہ پورا کا پورا ان کا دین کی محنت کے لیے، ابو بکر کی طرح جان بھی، مال بھی اور وقت بھی، سارا اللہ کے دین کی محنت کے لیے۔ تو اس کی کوشش کریں گے انشاءاللہ کہ دعوت کی محنت میں
ہم اس سطح پر آ جائیں جب کہا جائے، جہاں بھیجا جائے، جس کے ساتھ بھیجا جائے اور جتنی مدت کے لیے بھیجا جائے۔ اے اللہ، ہم تو تیرے نبی کی امت، اس محنت والے، انسانیت کی ذمہ داری، جب کام پورا ہوگا تو آئیں گے، کام پورا نہیں ہوگا تو چلتے رہیں گے، یا زندگیاں ختم ہو کر ہماری قبریں دنیا کے کونوں میں زندگیاں بن جائیں اور یا اللہ کا کلمہ پوری دنیا میں زندہ ہو جائے۔ تو اس کے لیے فرمائے بھائی، ابھی تو اسی پر آنے کے لیے جو نصاب مقرر ہے کہ ہمارا روزانہ کا مسجد میں مشورہ اور روزانہ 7-8 گھنٹے دینا اور ملاقاتیں کرنا، ہر مسلمان تک اس آواز کو پہنچانا اور روزانہ تعلیم کے حلقوں میں بیٹھنا اور ہفتے کے 2 گشت اور سیرزہ متعین کر کے چلنا، تو بھائی اس کے لیے تیار ہیں انشاءاللہ۔ اور پھر سالانہ 4 ماہ، اور پھر جب آواز لگائی جائے کہ جب یہ نکلنے والے صفت پر آ جائیں تو جیسے یہ روشنی والا سورج نکل کر ساری اندھیریوں کو دور کرتا ہے، اللہ ہدایت کے سورج کو نکال کر اللہ کفر اور شرک اور خواہشات اور گمراہیوں کے سارے اندھیروں کو دور کر دیں گے، فضائیں ان کی اتنی پاک ہوں گی کہ غیر جو ہے یعنی دہریے اور مشرق ان فضاؤں میں اور جہاں بگڑے ہوئے لوگ فضاؤں میں آ کر اللہ ان کے دل کو بھی پاکیزہ بنا دے۔ کہتے ہیں جی آلودہ شہر گندگی کے اعتبار سے 1 نمبر پر فلاں شہر، کارخانوں کا دھواں اور گرد و غبار اور لوگوں کے جو ہے یہ کیا کہتے ہیں گندگیوں کو پھینکنا، فضائیں بہت زیادہ ظاہری اعتبار سے آلودہ ہو گئی۔ تو اسی طرح بھی ایمان اور اعمال کا نور، ہماری دعوت اور قربانیوں سے اللہ جو گناہوں کی نحوست فضاؤں میں پھیلی ہوئی ہیں پاکیزہ، تو پھر ان کی اپنی نیتیں کتنی پاکیزہ ہوں گی، ان کے اعمال کتنے پاکیزہ ہوں گے، اور جو ناپاک دل لے کر ان فضاؤں میں آئیں گے اللہ ان کے دلوں کو بدل دیں گے۔ تو اس کے لیے تیار ہیں انشاءاللہ۔ تو فرمایا بھائی، سب سے پہلے اس مجمع میں سے ایسے ساتھی جن کے 4 مہینے نہیں لگے، 4 مہینے کے لیے اپنے آپ کو پیش کریں، ذرا وہ ساتھی اپنی اپنی جگہ کھڑے ہو جائیں کہ جی ہم تو کم وقت کے لیے آئے تھے، اب 4 مہینے پورے کر کے، یہ تو بسم اللہ ہے، یہ تو الف با تا ہے، اس پر تو ہم نے جمنا ہے، ماشاءاللہ 4 مہینے لگا کر اور پھر اس کام کے زندگی کے مقصد کو بدل کر ہم جائیں گے، زندگی کے مقصد کو بدل کر۔ اور بھائی جو بیٹھے ہوئے ہیں، ان کے 4 مہینے اکثر کے لگے ہوئے ہیں یقیناً، تو یہ ہر سال 4 مہینے کے لیے نیت کر کے اپنے آپ کو آگے بڑھائیں، تو ہر سال 4 ماہ کے لیے بھی کھڑے ہو جائیں، ہر سال 4 ماہ کے لیے بھی کھڑے ہو جائیں، ہر سال 4 ماہ کے لیے۔ دیکھو اللہ کو دکھلانا ہے، ہماری کاپیوں میں نام نہیں آ سکتے اور نہ اتنا وقت ہے کہ ہم لکھ سکتے ہیں، لیکن اللہ جانتے ہیں نام کو، ذات کو، کس جگہ کے، ہم سے زیادہ ہمیں جانتے ہیں۔ اللہ کو دکھلانا کہ اللہ قبولیت کے دروازے ہمارے لیے کھول دے۔